बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुनिया भर से देखने वाले सुनने वाले तमाम नाज़रीन व सामीन, आपको ईद के इस दिन की इस खुसूसी ट्रांसमिशन में खुशामदीद कहते हैं और आप सबको दिल की अता गहराइयों से ईद की बहुत बहुत मुबारक देते हैं। नाज़रीन मोहतरम, ये ख़ास प्रोग्राम है। जामिअतुल रशीद के सितारे आज हमारे मेहमान हैं। यहाँ वो जगमगाएंगे, चमकेंगे और उनकी चमक से हम सब लुत्फ़अंदोज़ होंगे और इंशाअल्लाह अज़ीज़ बहुत मज़ेदार सेगमेंट ये होने वाला है, बिकॉज़ कि इस सेगमेंट में इंशाअल्लाह हमें सरफरोश आला जामिअतुल रशीद, चांसलर गज़ाली यूनिवर्सिटी हज़रत मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब उस्ताद साहब इंशाअल्लाह ज्वाइन करेंगे और वो एक बहुत हम उसके लिए बहुत एक्साइटेड हैं। लेकिन आगाज़ करते हैं। अगेन ज़ाहिर सी बात है कि इससे बेहतर आगाज़ क्या हो सकता है कि तिलावत कलाम पाक हम सुनें। तो सबसे पहले मैं गुजारिश करूँगा जनाब शुएब रशीद साहब से कि वो तिलावत कलाम पाक हमें सुनाएंगे और उसके बाद प्रोग्राम का इंशाअल्लाह अज़ीज़ बाकायदा आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फ़ील, अलम यजअल कैदहुम फ़ी तज़लील, वअरसल अलैहिम तयरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फिम मअकूल। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जी तो नाज़रीन मोहतरम, अब हम एक मुख्तसर सी नात इंशाअल्लाह सुनेंगे और उस नात के बाद वापस आपको इसी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। तो सुनिए एक बहुत ही खूबसूरत कलाम, नातिया कलाम। मेरी बख्शिश वसीला मुहम्मद दाना, जिने आके गरीबा दीबा फड़ लई। मेरी बख्शिश वसीला मुहम्मद दाना, जिने आके गरीबा दीबा फड़ लई। मेरी बख्शिश वसीला मुहम्मद दाना, जिने आके गरीबा दीबा फड़ लई। कमली वाले मुहम्मद तू सदक़े में जा, जिने आके गरीबा दीबा फड़ लई। मेरी बख्शिश वसीला मुहम्मद दाना, जिने आके गरीबा दीबा फड़ लई। मेरी बख्शिश वसीला मुहम्मद दाना, जिने आके गरीबा दीबा फड़ लई। ओदे बाजो कोई दुनिया ते प्यारा नहीं, ओदे वर्गा कोई जगते सहारा नहीं। जिना होंदे मुहम्मद ना होंदा जहां, जिने आके गरीबा दीबा फड़ लई। मेरी बख्शिश वसीला मुहम्मद दाना, जिने आके गरीबा दीबा फड़ लई। दसो वारा छिरोया ते किन्ना लई, पैदा सोहना जे होया ते किन्ना लई। क्यों नहीं मंगदे तुसी काली कमली दी छां, जिने आके गरीबा दीबा फड़ लई। मेरी बख्शिश वसीला मुहम्मद दाना, जिने आके गरीबा दीबा फड़ लई। लाया बदवानो सीने कमाल होया, कोई हबशी तो हसरत बिलाल होया। आए दर्द सवाली ते कीती नैना, जिने आके गरीबा दीबा फड़ लई। मेरी बख्शिश वसीला मुहम्मद दाना, जिने आके गरीबा दीबा फड़ लई। नाल उंगली इशारे तू चन तोड़या, गया सूरज अगावल पिछा मोड़या।
کلمہ سوہنے محمد دا پڑھیا بوتاں جنہیں آ کے غریباں دی باں پھڑ لئی میری بخشش وسیلہ محمد دا نام جنہیں آ کے غریباں دی باں پھڑ لئی جنہیں آ کے غریباں دی باں پھڑ لئی۔ ہاں جی، ویلکم بیک ناظرین محترم، اور ایک بار پھر آپ سب کو بہت بہت عید مبارک۔ امید ہے عید کا یہ خوبصورت دن آپ کا بہت اچھا گزر رہا ہوگا۔ رمضان المبارک الحمدللہ جتنے بھی دنیا بھر میں جہاں جہاں سے آپ ہمیں سن رہے ہیں، جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں، انہوں نے ماشاءاللہ بھرپور رمضان المبارک گزارا، روزے رکھے، تراویحاں پڑھیں، قرآن مجید کی تلاوت کا بھرپور اہتمام کیا، اور اب عید کا یہ دن ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک خاص انعام ہے مسلمانوں کے لیے۔ تو اس دن میں بہت ساری خوشیاں اللہ تعالیٰ ہم سب کو نصیب کرے، اور ہمیشہ ہمیں بہت سارے ان لوگوں کی بھی خوشیوں کا ذریعہ بننے کی توفیق عطا فرمائے جو ظاہر مستحقین ہیں یا سفید پوش ہیں۔ تو اس مبارک دنوں میں شروع میں یہ ضرور آپ سے گزارش کروں گا کہ اپنے گھر کے آس پاس، اپنے محلے کے آس پاس ایسے لوگوں کو ضرور دیکھیں جن کی خوشی کا ہم ذریعہ بن سکتے ہیں، وہ کسی بھی دائرے میں ہو، وہ کسی بھی شکل میں ہو۔ تو بہرحال آغاز کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ یہ ستارے ماشاءاللہ موجود ہیں، دائیں بھی بائیں بھی۔ تو سب سے پہلے میں آغاز کروں گا ہماری جو JTR لٹریری سوسائٹی ہے، جامعۃ الرشید لٹریری ادبی سوسائٹی، اس کے پریزیڈنٹ اور ان تمام ساتھیوں کے ماشاءاللہ وہ ذمہ دار ایک طرح سے ظاہر بطور پریزیڈنٹ اور سینئر بھی، جناب ابو ذر فاروقی صاحب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور آپ سب کو السلام علیکم اجتماعی طور پر، اور عید کی بہت بہت مبارک ہو۔ جزاک اللہ ابو ذر صاحب، آپ کو خاص طور پہ عید کی مبارک ہو، خیریت سے ہیں؟ طبیعت ٹھیک ہے ماشاءاللہ، بڑا زبردست کوٹ پہنا ہوا بائی دا وے ماشاءاللہ۔ کوئی ہمیں بھی کوئی درزی کا پتہ شتہ دیں تاکہ ہم بھی کوئی ایسا دیکھیں۔ یہ آپ نے گولڈ بھی لٹکایا ہوا ہے، یہ اصلی گولڈ ہے یا ویسے سونے کا پانی ہے؟ میں دکھا رہا ہوں لوگوں کو، شاید اس کی بنسبت ہی کوئی کام بن جائے۔ ٹھیک ہے، صحیح ہے ماشاءاللہ، انشاءاللہ بن جائے۔ پتہ ہے آپ نے آگے جا کے یہ رگڑنا تو ہے مجھے۔ چلیں ماشاءاللہ، یہ بتائیے کیسا گزرا رمضان اور ابھی عید کا دن ماشاءاللہ، کیسا تھوڑا سا بتائیں اوور آل کیا مصروفیت رہی؟ الحمدللہ رمضان اس مرتبہ جامعۃ الرشید بلکہ رشیدینز کا بہت اچھا گزرا، اس لحاظ سے کہ ہم نے بہت تقریباً 5 سے 6 مختلف ٹی وی چینلز پر ٹرانسمیشنز ہوتی ہیں، جس میں کوئز بھی ہوتا ہے، اس میں آپ کہہ لیں تقریر کے مقابلے ہوتے ہیں، یا اس کے علاوہ مختلف قسم کے سیگمنٹس ہوتے ہیں جس میں مشاعرے بھی ہیں۔ تو وہاں پر ہمارے طلباء نے باقاعدہ شرکت کی، بعض مقابلے ہوتے ہیں، بعض میں وہ اعزازی طور پر بلایا جاتا ہے۔ تو الحمدللہ میرے خیال میں اس مرتبہ ہم نے کوئی 5 سے 6 ٹی وی چینلز پر کوئی 25 کے قریب پوزیشنیں حاصل کی ہیں، ایک مہینے کے اندر 25 پوزیشنیں ہم نے حاصل کی ہیں۔ اور اس کے علاوہ وہ پروگرام الگ ہیں جس میں ہمارے کسی بھی طالب علم کو بطور منصف، اعزازی منصف ایک بڑے چینل پر بلایا گیا، بول چینل پر بلایا گیا۔ اسی طرح مشاعرہ K21 پر مشاعرے کے لیے بلایا گیا ہمارے 2 طلباء کو۔ تو الحمدللہ اس لحاظ سے دیکھا جائے تو ہمارے پچھلے رمضان کی بنسبت اس میں بہت اچھا رہا۔ ARY ڈیجیٹل پر ہمارے ونر ہمارے جامعہ کے طالب علم تھے، اسی طرح بول چینل پر وہاں کا سٹار ڈیبیٹر جو ان کا پروگرام ہوتا ہے اس میں 2nd پوزیشن ہمارے جامعہ کے طالب علم کی تھی، اسی طرح کوئز میں فائنلسٹ ہیں ہمارے طلباء۔ صحیح ہے، اور یہ سارے لوگ یہاں پہ موجود ہیں، یہ احتیاط کر رہے ہیں نام لینے میں کہ اگر میں نے ابھی نام لے دیا تو پھر ہوسٹ کیا کرے گا۔ ان کو شاباش دیں، بہت شکریہ ماشاءاللہ، یہ میرے ساتھ رہے ہیں رمضان میں، پورا سیکھ گئے ہیں چیزیں، تو بہت ساری چیزیں گر رہی ہیں، کوئی بات نہیں، ہوتا ہے ایسا۔ تو ابو ذر صاحب بہت شکریہ، ایک اوور ویو دے دیا آپ نے، آگے ہم بڑھیں گے آپ کی اجازت سے۔ اور عید وید صحیح گزر رہی ہے؟ اکیلے ہیں فی الحال تو، لیکن انشاءاللہ امید ہے اگلی عید پہ اکیلے نہیں ہوں انشاءاللہ۔ آپ نے اپنے ہر پروگرام میں میری اس حوالے سے مکمل نہیں، میں دیکھیں اس میں کوئی بری بات نہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا وہ جوڑے آسمانوں پہ بنائے ہوئے، لیکن وہ کہتے ہیں سیٹنگ آپ کو زمین پہ ہی کرنی پڑے گی، تو اس کا تھوڑا سا آپ خیال کرنی پڑے گی یا ہو جائے گی؟ بس وہ ظاہر ہے اب حالات یہ ہیں کہ کر ہی لیں تو اچھا ہے، کیونکہ ہو تو نہیں رہی۔ بہت شکریہ۔ تو ابو ذر صاحب ماشاءاللہ JTR لٹریری سوسائٹی نے بہت ہی کم وقت میں الحمدللہ جو اپنا ایک دبدبہ بٹھایا ہے
पूरे इस ये जो पूरा हमारा सिलसिला होता है, चाहे वो डिबेट का हो, डेक्लेमेशन का हो, या फिर और हम निसाबी सरगर्मियाँ जिनको हम बोलते हैं, तो उसकी वो अपनी मिसाल आप अल्हम्दुलिल्लाह अभी कुछ वक्त रमज़ान से कुछ वक्त पहले ऑल पाकिस्तान भी हमारा कितना ज़बरदस्त रहा। GC यूनिवर्सिटी लाहौर और पंजाब यूनिवर्सिटी यहाँ से विनर और रनर अप टीमें थी माशाल्लाह। तो ये सारे इन साथियों की बदौलत ही है वो सब, और इदारा जो है वो उससे ये माशाल्लाह बेनियाज़ होकर, सरपरस्ती ज़रूर है लेकिन अपने तौर पर अपनी मदद आपके तहत चीज़ें करना, और अब तो माशाल्लाह अपने वसाइल ख़ुद पैदा करने की कोशिश करना, तो ये सारा क्रेडिट उनको जाता है। जामिअतुर रशीद में जहाँ दीनी तालीम माशाल्लाह उसका मेन ज़ाहिर कोर्स है, फिर उसके बाद असरी तालीम का एक अच्छा सिलसिला है, लाजमी तौर पर उसका जुज़ है, तो अब आकर इससे एक कदम आगे माशाल्लाह ये तलबा हम निसाबी सरगर्मी में इतने माशाल्लाह ख़ुद कफ़ील हैं कि बाकी मदारिस जो हैं, आई मस्ट से कि दीगर मदारिस इतने इनकरेज हुए हैं कि अब TV चैनल्स में हमें सिर्फ जामिअतुर रशीद नज़र नहीं आता, दीगर मदारिस भी माशाल्लाह नज़र आते हैं। और ये भी अपने आप में एक बात है कि इस बार जिस ARY के फ़ाइनल का इन्होंने ज़िक्र किया, मैं उस सेट पे ख़ुद भी इनके साथ गया था वहाँ पे, तो वहाँ जामिअतुर रशीद 2 तालिब इल्म तो जामिअतुर रशीद के थे फ़ाइनलिस्ट, और एक जो था वो भी मदरसे का ही तालिब इल्म था, जामिया सोफ़ा का। तो TV चैनल यानी मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी मदरसे माशाल्लाह ओवरऑल जामिअतुर रशीद के अलावा भी दीगर इदारे भी उनका माशाल्लाह एक राज है अल्लाह ताला के करम और फजल व करम से। मैं अपने दाएं तरफ और आप लोगों के बाएं तरफ जनाब मिर्ज़ा मोहम्मद साहब, जो मैं ARY की बात कर रहा हूँ, ये इन्होंने भी ARY की बात की, तो ये हैं जनाब वो इस बार ARY डिबेट ज़ाविया जो उनका सेगमेंट होता है शान रमज़ान का, उसके विनर जनाब मिर्ज़ा मोहम्मद साहब। अस्सलाम वालेकुम मिर्ज़ा साहब, ईद मुबारक। वालेकुम अस्सलाम व खैर मुबारक। खैरियत से माशाल्लाह, आपकी आंखों से लग रहा है कि आपने चांद रात को शॉपिंग ही की है, सिर्फ आराम नहीं हुआ है। जाहिर है 2 लाख जीते हैं तो शॉपिंग तो हाँ बिल्कुल, 2 लाख रुपए कैश जीता है, मिल गया वैसे? जी जी माशाल्लाह माशाल्लाह, सही बात है। वैसे ये बताएं, ये TV चैनल पे जो पैसे होते हैं कि 2 लाख रुपए दिए जाएंगे, 3 लाख रुपए दिए जाएंगे, ये पूरे मिलते हैं या कुछ इसमें से यानी सुनने में तो बहुत कुछ आया, लेकिन जब एक्सपीरियंस खुद हुआ तो मुझे तो अल्हम्दुलिल्लाह पूरे ही मिले? अगले दिन ही अच्छा, पूरे माशाल्लाह ज़बरदस्त। तो ज़ाहिर है अब शॉपिंग तो बनती ही थी हैं, ज़बरदस्त। तो ये जो अपने साथ आपके सेकंड थे भाई अबूज़र थे ना माशाल्लाह दूसरे नंबर पे, तो 0.5 का ही मार्जिन था, तो कोई इनको भी शॉपिंग करवाई आप? हाँ जाहिर है उनके बाद मुंह से इस हवाले से नहीं दावत भी पोस्टपोन कर दी है। ओहो, ऐसा दावत तो मतलब करनी है ना, वो हज़रत के कुछ प्रोग्राम्स हैं हो जाए फिर ठीक है, बहुत शुक्रिया हज़रत। देखें आपके कुछ प्रोग्राम, कुछ वक्त निकाले हैं, मैं सिफारिश करता हूँ आप कोई वक्त निकालें, हम आपकी दावत करना चाहते हैं। तो ज़रा माइक लें, आप बातें तो अभी आपसे हमने शुरू नहीं की, कैसा रहा ओवरऑल एक्सपीरियंस, और थोड़ा बताएं यानी कितने राउंड थे टोटल ARY पे? अच्छा, टोटल जो है वो इस दफ़ा 3 राउंड थे। ठीक है। पहले राउंड में सीरियस थी और दूसरे राउंड में ह्यूमरस ज़ाहिया तकदीर थी। ठीक है। और फाइनल में भी सीरियस थी। ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा ज़बरदस्त सफ़र रहा शुरू से। प्रेसिडेंट ने ही जो है वो पूछा, रमज़ान से पहले तो बोलने का कोई ख़ास इरादा नहीं था इस साल, लेकिन प्रेसिडेंट ने कहा हाँ भाई आ जाएं, और फिर खुद भी आ गए खुद भी आ गए साथ। आपको मैदान में उतार के मुकाबले में खुद आ गए हैं, ये होता है प्रेसिडेंट। सुन रहे हो आप जी? अच्छा चलें, ठीक है, सही है। तो फिर सफ़र शुरू हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, और सही ह्यूमरस भी अच्छी गई और सीरीज पूरा भी अच्छी गई। TV चैनल पे तो मुख्तलिफ पूरे मुल्क से ARY की अगर मैं बात करूँ, यूनिवर्सिटी, कॉलेजेस, यानी बच्चे बच्चियाँ सब उसमें शरीक होते हैं। तो ऐसी क्या वजह थी कि फ़ाइनल में सिर्फ मदरसे के 3 बच्चे खड़े थे यार? इसकी क्या वजह समझते हैं आप? देखें, मेहनत जब होती है किसी काम के पीछे तो ज़ाहिर है उसका समरा आपको लाजमी मिलता है। तो पिछले चंद सालों के अंदर जिस तरह से मदारिस के तलबा ने हमने साबित सरगर्मियों के अंदर हिस्सा लेना शुरू किया और फिर जो मेहनत शुरू की, तो ज़ाहिर है फिर आती है सामने। सही, ज़बरदस्त, अल्लाह ताला बहुत मुबारक है आपके लिए। और थोड़ा सा ये बताएं कि ये जो तकरीर का सफ़र था, ज़ाहिर है इतना आसान तो नहीं होता है ना, ये याद करनी पड़ती है। मैंने इन लोगों को एक बार आपने तो खुद ही एक दफ़ा ऐसा हुआ, एक दफ़ा का जिक्र है कि मैं कहीं से रात को लेट नाइट एक प्रोग्राम था हमारा बाहर, तो मैं आया तकरीबन कोई 2 बज रहे थे, तो हमने एक होटल पे मैं रुका, हमारे दोस्त हैं होटल वाले, तो वहाँ हमने सहरी करनी थी। तो जैसे मैं गाड़ी से उतर के, गाड़ी जामे चली गई, किसी काम से कुछ सामान उतारना था, तो मैं वहाँ उतरा, मेरे साथ एक साथी था, तो इधर कचरा कुंडी थी रोड के साइड पे, कचरा कुंडी है वहाँ, वो चरसी और वो लोग बेचारे बैठे हैं जो, तो बीच में एक्चुअली खाली मैदान था। हाँ नहीं ऐसा नहीं था, ऐसा नहीं था, लेकिन बहरहाल आपको दाद दे रहा हूँ मैं, उस दाद में थोड़ा मुबालगा मुझे करने थे, लेकिन कचरा कुंडी थी उधर है मोहम्मद भाई, थी ना? है तो सही, लेकिन उधर मैंने देखा 2 होनहार
मतलब वो सितारों की तरह ही चमक रहे थे उधर उस बिल्कुल अंधेरे में दो। मैंने कहा ये कौन लोग हैं, थोड़ा सा मैंने जैसे ही गौर से देखा, क्योंकि ज़ाहिर अगर वो अभी वो चांद नहीं है सितारे हैं, चांद होते तो फ़ौरन मुझे नज़र आ जाते, लेकिन सितारे थे तो मुझे गौर से थोड़ा सा जूम करके देखना पड़ा कि क्या है। तो मुझे फिर एक सितारा जो है वो अबू ज़र फ़ारूकी साहब की शक्ल में नज़र आया, दूसरा सितारा मुझे मिर्ज़ा मोहम्मद साहब के, और ये एक दूसरे से टकराए हुए थे, एक दूसरे को तकरीरें सुना रहे हैं, और अगले दिन इन्होंने आपस में फ़ाइनल खेलना है। इखलास का आलम देखें कि यार ये तुम्हें कैसे होता है कि भाई मेरी तकरीर है, मैं थोड़ा सीक्रेट रखूँ इसको, क्योंकि मेरा बहरहाल जितना भी प्रेसिडेंट हो, जो भी हो, सगा भाई क्यों ना हो, ज़ाहिर है फाइनलिस्ट मुकाबला तो मुकाबला होता है। कल 2 लाख का सवाल है। हाँ 2 लाख का सवाल है, तो ये आप लोग छुपाने के बजाय एक दूसरे को तकरीरें सुना रहे थे, ये क्या है? ये कोई हक और बातिल की तो जंग है नहीं, खूबसूरत बात है माशाल्लाह। तो ये आपस का एक मुकाबला है, उसके अंदर जो जीतता है वो सिकंदर है। ठीक है, नहीं तो ज़ाहिर है जीतने के लिए भी तो टूल्स होते हैं ना कि यार कुछ चीज़ें सीक्रेट रखनी पड़ती हैं, ताकि पैंतरे होते हैं, पैंतरे। नहीं, हमने तकरीबन 7 बाइट के लिखी हैं। अच्छा, तो कोई फील नहीं होता कुछ? आप लोग तो बड़े वली हो यार माशाल्लाह, इस दौर के ज़िंदा वली माशाल्लाह। चलें जी, बहुत प्रेसिडेंट जब सही बंदा हो ना तो फिर लोगों में इखलास आता रहता है। बिल्कुल बिल्कुल, जज़ाकल्लाह। मैं इग्नोर करता हूँ इसको मेरे साथ तो टोटली इग्नोर करता हूँ, और काफ़ी मुशक्क़त है ये बात सुनने में। काफ़ी। और मैं दरख्वास्त करूँगा हमारे साथी कंट्रोल टीम से कि वो कुछ इन साथियों के लिए कोई मीठे वीठे का इंतज़ाम है तो वो पहुँचा दे भाई, बस थोड़ा सा मीठा वीठा भी हो जाए थोड़ा सा, है ऐसा ना हो। तो ईद वाले दिन तो ज़रूरी है, ज़ाहिर मीठी ईद है जी। तो बहुत शुक्रिया भाई मिर्ज़ा साहब, ज़बरदस्त आपने तो तैयारी आपने आपस में मिलके की। बिल्कुल ठीक है, 3 राउंड्स थे, आप फाइनल में पहुँचे और माशाल्लाह जीत गए, ज़बरदस्त अल्हम्दुलिल्लाह। तो बहुत मुबारक हो एक बार फिर आपको, जज़ाकल्लाह। इस तरफ मैं आऊँगा, एक बंदा बैठा है, इस बंदे का नाम है वतन। वतन से ख़ास निस्बत है इनको, और नासिर वतन कहते हैं इनको। तो नासिर वतन साहब अस्सलामु अलैकुम। क्या हाल है, खैरियत से? तबीयत ठीक है माशाल्लाह। अच्छा नासिर वतन साहब, हमारे पिछले साल के, यानी ये वाला जो रमज़ान गुज़रा, ये नहीं, इससे जो गुज़िश्ता रमज़ान था, उस रमज़ान में ARY के विनर थे, क्विज़ विनर थे माशाल्लाह। और इन्होंने, यार ये बड़ा अजीब है कि महंगाई जितनी बढ़ गई, इनामात कम हो रहे हैं। इनको एज ए विनर मिला था 3 लाख रुपए और अब मिला है 2 लाख रुपए। तो आप खैरियत से हैं? सबसे अच्छा, कट के मिला था? नहीं, लोगों का इंटरेस्ट जो है ना वो शान इल्म में है, तो शान इल्म में इस दफ़ा भी 3 लाख है। अच्छा, इस दफ़ा भी 3 लाख? 40 फिर भी ज़्यादा मिल रहे हैं। हाँ फिर भी सारे टैक्स वैक्स काट के, ठीक है यार, फ्री की चीज़ तो जितनी हो ज़्यादा ही है, बस सही है, बहुत ज़बरदस्त। अच्छा सबसे पहले तो आपको ईद मुबारक मैंने नहीं दी, खैर मुबारक। खैर मुबारक। जज़ाकल्लाह। मुबारक से पहले एक और शादी मुबारक। वो भी खैर मुबारक। जज़ाकल्लाह। अल्लाह आपको भी तौफीक दे। 3 बच्चे हैं उनके भाई। दूसरी मैं देखो भाई बात ये है, बेगम ने सुन लिया ना, मसाइल हो जाएंगे। ज़ाहिर है मसाइल, इतनी दुआएं गैर आमीन ला आमीन चलो, लेकिन दिल के हाल तो आपको पता है, अल्लाह के बाद आप जानते हैं। तो क्या हाल है? इस दफ़ा आपने किसी उसमें हिस्सा नहीं लिया, किसी मुकाबले में शरीक नहीं थे रमज़ान? अच्छा, मसला मेरे साथ ये है कि मैं बॉल पे भी बैन हूँ और ARY पे भी, मतलब है कि दोनों जगह ताहयात नहीं जा सकता। अच्छा, तो अब कोई बॉल पे भी विनर हैं आप? जी, 2021 में बॉल जीता, 2022 में फिर वाह भाई, ज़बरदस्त। तो माशाल्लाह 2 मेन स्ट्रीम चैनल के चैम्पियन माशाल्लाह नासिर भाई। ये आम बात नहीं है, आसान बात नहीं, कहने को लगता है बस ऐसे एक लफ्ज़ है चैम्पियन, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी मेहनत होती है इसके पीछे। यार क्विज़ जो है, ऐसे ऐसे सवाल होते हैं उसमें कि वो जनाब कोई ऐसे ऐसे मुल्क, ऐसे ऐसे परचम, ऐसी ऐसी जगहें जिनका नाम हम गुमान में भी नहीं होता। हम भी थोड़ा बहुत पढ़ाई लिखाई से ताल्लुक़ रहा है, थोड़ा मीडिया शीडिया, थोड़ा ये वो, मतलब फेसबुक खंगालते ही रहते हैं, लेकिन जनरल नॉलेज की बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं। लेकिन क्विज़ का सेगमेंट कभी हम भी बैठ के देखते हैं ना, तो इतने मुश्किल बसों का सवाल होते हैं कि जिनका आपने खुद भी किया है ना। इस बार तो मैंने खुद भी किया है, ज़ाहिर है। हाँ, हमने अल मुफ्ती ऑनलाइन का सेगमेंट था। तो ये जो इतना जनरल नॉलेज जिसकी कोई हद नहीं है, कोई बाउंड्री नहीं है। आप लोग तो मदरसे में रहते हो, चलो असली तालीम पढ़ ली, थोड़ा सा वो मालूमात भी आ गई, फिज़िक्स केमिस्ट्री या इंग्लिश वगैरह की, ओके, बट ये इतना जनरल नॉलेज कैसे कवर किया तुमने कि 2 चैनल विन कर गए ज़ाहिर? अच्छा, असल में ये मेरा बचपन का शौक़ है, मतलब ये कि मुझे उस वक्त ये गुमान भी नहीं था कि मैं कभी चैनल पे जाके मुकाबला खेलूँगा या जीतूँगा। तो ये तो जामिअत रशीद में आने के बाद ही मुझे ये ख़्याल आया कि आगे जाना चाहिए, क्विज़ में आप खेल सकते हैं। फिर इसके बाद ना मुझे 3 दफ़ा ARY पे मेरी सिलेक्शन नहीं हुई, 3 दफ़ा,
اور ایک دفعہ بال پہ بھی نہیں ہوئی. اچھا. لیکن اس کے بعد میں اپنی محنت میں نے جاری رکھی. اس کے بعد اگر میں سمجھتا ہوں کہ 3 دفعہ میں ایک دفعہ ہی میری سلیکشن ہو جاتی تو 2022 میں کبھی نہیں جیتتا, کیونکہ ان کا وہ ہے کہ آپ 5 سال پیچھے جو آ چکے ہیں 5 سالوں میں وہ نہیں آ سکتا. اچھا, تو میں کسی بھی راؤنڈ میں جیتا ہاں ہوا. کسی بھی راؤنڈ میں ہار جائے, اچھا, ہار بھی جائے تب بھی نہیں آ سکتا. جی. تو اس وقت میری ایسی تیاری نہیں تھی, تو اس میں اللہ کی حکمت تھی کہ میں. زبردست, یہ بہت اچھی بات آپ نے. یعنی رول یہ ہے کہ اگر آپ پارٹیسپینٹ ہیں تو یہ کافی ہے بین ہونے کے لیے. جی بس ایک مرتبہ چینل پہ آپ کا چہرہ آ گیا تو بس 5 سالوں. جی. اچھا, ایک دفعہ ایسا ہوا کہ 2021 میں یہ بال کا تو ریکارڈڈ تھا اور میں فائنل جیت گیا. جی. تو بال والوں کی یہی پالیسی تھی کہ آپ نہیں جا سکتے, مطلب ہے کہ دوسرے چینل پہ نہیں جا سکتے. تو میں نے کہا ٹھیک ہے, لیکن ان کے ساتھ میں نے یہ شرط رکھی کہ بھائی 30 کو اگر ہوا, کیونکہ 29 کو ان کا فائنل ہوتا ہے ARY کا, تو اگر 30 کو ہوا تو میں اس میں جاؤں گا. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ 30 میں جائیں, لیکن وہ جو ٹورنامنٹ ہوتا ہے پورا اس میں نہیں جا سکتے. صحیح. تو اللہ کا کرنا ایسا ہوا, اگر 30 روزے ہوتے میں جاتا تو 2022 پھر بھی میں نہیں جیتتا. تو اعلان بین بھی ہو جاتا. بین بھی ہو جاتا. ہاں, رات کو 11 بجے یا 10 بجے اعلان ہوا تھا کہ کل عید ہے. اگر اس سال بھی میں جاتا تو 2022 زبردست. تو آپ تو رویت ہلال کمیٹی والوں کو دعائیں رویت ہلال کمیٹی والوں کو اس ٹائم تو میں نے کچھ اور کہا تھا, لیکن 2022 میں پھر میں نے دعائیں دی تھی, کیونکہ میں کل جانا تھا, مجھے کیا پتا تھا کہ اگلے سال ریپیٹڈ نہیں لیں گے. اچھا, چلیں زبردست, بہت مبارک ہو, بہت مبارک ہو. یہ زبردست ماشاء اللہ آپ کی اچیومنٹ ہے. تو دلچسپ. تو جنرل نالج پھر بھی میں وہ سوال میرا وہی ہے, شوق اپنی جگہ ٹھیک ہے, لیکن کوئی خاص کتابیں ہیں, کوئی نصاب ہے, سلیبس ہے, یہ کوئزر بننے کا, یا اتنی جنرل نالج کو اپنے اندر سمونے کا کیا ہے یہ؟ اچھا, یہ سب سوال کرتے ہیں, لیکن اس کے جواب نہ میرے پاس ہے اور نہ جو مجھ سے زیادہ میں کہتا ہوں ماسٹر ہے اس کے پاس بھی نہیں ہوا. یہ تو ہے کہ آپ کا انٹرسٹ کیسا ہے. مطلب ہے کہ میں سمجھتا ہوں بچپن میں ٹی وی بہت زیادہ, یہ ہیڈ لائنز وغیرہ ساری چیزیں تو مجھے شروع سے پتہ ہے کہ امریکہ میں کیا ہو رہا تھا, روس میں کیا ہو رہا ہے, یہاں کیا ہو رہا ہے. تو ان چیزوں کا مجھے شوق تھا بچپن سے. تو اب آگے جا کے پھر مجھے آسانی ہوئی, اگر کوئی کتاب میں اٹھاتا کوئز کی تو اس کو یاد کرنے میں بھی آسانی اور اس کو سمجھنے وغیرہ ساری آسانی تھی پھر. تو بچپن سے یہی تھا, تو بعد میں مشکلات. زبردست. جی بہت شکریہ ناصر, جزاک اللہ. محمد ہیں ہمارے ساتھ, تو میں تھوڑا سا فلیور چینج کرتا ہوں. محمد, عید مبارک سب سے پہلے. خیر مبارک, آپ کو بھی بہت بہت عید مبارک. خیر مبارک, کسی نے مجھے نہیں دی سوائے آپ. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. ٹھیک ہے. تو ناظرین, محمد کی پہچان تو ماشاء اللہ آپ سب جانتے ہیں, یہ آل ان ون ہے. اللہ تعالیٰ کی خاص کرم نوازی ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ ان کو اور کامیابیاں دے. میں تو ہمیشہ جب بھی کسی پروگرام میں ان کے ساتھ موقع ملتا ہے, میں تو میرے تو یقین کریں جتنی دعائیں مجھے آتی ہیں نا وہ ساری دے دیتا ہوں اس وقت زبان پہ جو آ جاتی ہیں. اب بہت ساری دعائیں ان کے لیے, تقریر, تحریر, انگلش, اردو, مزاحیہ, سیریس, پھر شاعری ماشاءاللہ اتنی زبردست, اور خود لکھنا اس کو ابھی ہم نے. اور اللہ تعالیٰ نے اتنا, یہ محض اللہ کا کرم ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جب ان سے بھی یہی درخواست ہے کہ جب آپ کی کوئی تعریف کر رہا ہو تو آپ کو بھی دل ہی دل میں جھکتے رہنا چاہیے کہ یہ عطا ہے بس نا. اور یہ مجھے کہتے ہیں, کئی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ میں نے ان کو کوئی کلام بولا لکھنے کے لیے تو ہفتوں لگ گئے, سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کچھ. کبھی ایسا ہوا ہے کہ ابھی جیسے عید کا کلام ہے, آج ان کو ماشاء اللہ تو انہوں نے فوراً اس کو. اور صرف یہی نہیں, چھوٹے بہن بھائی بھی ماشاء اللہ, مفتی فیصل احمد صاحب کی ماشاء اللہ ذریت ہے. اللہ تعالیٰ ظاہر ہے پھر وہ والد کا اثر تو ہے نا پھر ماشاء اللہ. تو بھائی اتنی تعریفوں کے بعد اب یہ ہے کہ وہ سب سے پہلے تو وہ کلام جو شاعری ہے نا, نعتیہ تو نہیں ہے میرے خیال ہے, عید کے حوالے سے ہے نا, نظم ہے, تو وہ نظم ذرا سنا دیں پہلے, پھر اس کے بعد گپ شپ لگاتے ہیں. کیا ہے وہ نظم؟ ناظرین محترم, عید کے حوالے سے وہ نظم سن لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں. ہمارے ساتھ اور بڑے زبردست لوگ موجود ہیں آج, سارے یہ چیمپئن ادھر بیٹھے ہیں, ابھی چھپائے میں نے آپ لوگوں کے لیے. تھوڑی دیر میں انشاءاللہ استاد صاحب بھی انشاءاللہ شریک ہو رہے ہیں اس میں. جی اچھا جی. اچھا, یہ ایک نظم تھی, کچھ پرانی نظم تھی, تو اس میں کچھ اور اضافہ موڈیفائی کیا اس کو عید کے حوالے سے. صحیح ہے. دیکھیے گا کہ کاش کے کوئی جادو ہوتا, واہ, کیک کی کوئی دنیا ہوتی, واہ بھائی, ٹافی کا ایک گاؤں ہوتا. تیری خیر. اچھا, کیک کی ایک دنیا ہوتی, ٹافی کا ایک گاؤں ہوتا, بسکٹ کی دیواریں ہوتی, تیری خیر. اچھا, کینڈی کے دروازے ہوتے, کمال ہے, ڈونٹ کی ایک کھڑکی ہوتی, مارش میلو کا صوفہ ہوتا,
कालीनों पे पिज़्ज़ा होता। ये डायरेक्ट मीठे से पिज़्ज़े पे आ गए आप। अच्छा कालीनों खाओ पे- कालीन पे, यहाँ इधर उधर मीठा इधर उधर से उतार लेंगे, यहाँ पिज़्ज़ा चाहिए लेकिन। कालीनों पे पिज़्ज़ा होता और तकिया मेरा बर्गर होता, शावर में का बिस्तर होता, वाह, और पेड़ों पे भी समोसे लगते, पौधों पे भी पकोड़े लगते, नलों से मैंगो शेक भी आता। उत्तरी मैंगो शेक। नलों और शेक से- पसंद नहीं हुए? अब गर्मी आ रही है ना आपको अच्छा, पता। अच्छा, मैंगो अच्छा है वैसे। नलों से मैंगो शेक भी आता और खेतों से कपकेक भी आता। खेतों से कब केक आता बुजुर्ग साहब? आइसक्रीम की बारिश होती, अखरोटों के ओले पड़ते, वाह भाई वाह, सुभान। न्यूटीला का तूफान आता, डेयरी मिल्क के गोले गिरते, कॉफी की सुनामी आती। अंदाजा लगा सकते हैं कि बंदा खाऊ हुआ है। बंदा रखा हुआ है बंदा, मैं कह रहा हूँ बिस्किट की दीवारें और गोले और ये और वो, कमाल है जी। डेयरी मिल्क के गोले गिरते, कॉफी की सुनामी आती, वाह, और अंकल चिप्स की कश्ती होती। फिर हम एक जजीरे जाते, साहिल पे बिरयानी होती, सीख कबाब के रस्ते होते। ये जजीरे को सन इन्होंने बख्श दिया है कि उसका किसी चॉकलेट का जजीरा नहीं बना, जजीरे को सिंपल रखा है, बड़ी नवाजिश जी। साहिल पे बिरयानी होती, सीख कबाब के रस्ते होते, शीर माल के खेमे होते, शीर माल के खेमे बना दी, खेमे होते, ओ तेरी, और KFC के तोहफे होते, M&M के डब्बे मिलते, मेवे की एक गुड़िया होती वाह। जिसके फिर हम गुड्डा होते। प्रेसिडेंट नहीं यार, हमें ये जबरदस्त जवाब है, जवाब शिकवा जी। मेवे की एक गुड़िया होती जिसके फिर हम गुड्डा होते, और रोज़ों में तो नामुमकिन था कि इनसे कोई लुत्फ उठाएं, लेकिन अब तो पक्का दिल है इस बस्ती में आज ही जाएं। वाह, इन चीज़ों का लुत्फ उठाकर खाएं पिएं और गीत सुनाएं, सारे चमन को ईद मुबारक, अहले वतन को ईद मुबारक, ज़बरदस्त, माशाल्लाह। तालीम बजा से हल्की सी ऐसे। और मुनव्वर हसन मरहूम, उनके साथ बड़ी न्याज़बंदी थी, तो जब अक्सर उनके पास जाना होता था तो पहली बार जब मैंने उसकी तस्वीर हमने ली तो उन्होंने कहा कि शरई तस्वीर लें, शरई। मैंने कहा हज़रत शरई तस्वीर क्या होती है? उन्होंने कहा जो धुंधली हो, तो ब्लर तस्वीर को वो शरई तस्वीर कहते थे। तो ये वाली तालीम है ना, शरई तालीम। तो नाज़िम मोहतरम, जी बिल्कुल, हज़रत उस्ताद साहब दामत बरकातुहुम हमें ज्वाइन कर रहे हैं इस सेगमेंट में इंशाल्लाह। तो हज़रत से कुछ नसीहतें इंशाल्लाह सुनते हैं और फिर उसके बाद दोबारा से अपने साथियों से इंशाल्लाह गपशप लगाएंगे। तो हज़रत उस्ताद साहब बस पहुंच ही चुके हैं, तो हज़रत को इंशाल्लाह प्रोग्राम में बिठाते हैं, इस सादत को समेटते हैं और फिर उसके बाद अपनी गपशप तो जारी ही है। जी नाज़रीन मोहतरम, जिस तरह कि मैंने शुरू में बताया था कि इंशाल्लाह हज़रत उस्ताद साहब दामत बरकातुहुम तशरीफ़ लाएंगे, तो हज़रत अपनी तबीयत की नासाजी के बावजूद माशाल्लाह मौजूद हैं यहाँ। हज़रत का बहुत बहुत शुक्रिया इस हौसला अफ़ज़ाई के लिए, और ये इन सितारों के लिए हज़रत ने इतनी ज़हमत फरमाई, हज़रत का शुक्रिया भी अदा करते हैं। और हज़रत कुछ मुख्तसर जो भी बात फरमाएँगे। तो मेरी तबीयत अभी नासाज है, बात करने की बिल्कुल हिम्मत नहीं थी, लेकिन जब मुझे मालूम हुआ कि ये वो तलबा हैं, वो होनहार तलबा जिन्होंने मुख्तलिफ़ चैनल्स पे जाके जामिअतुर रशीद और इस तालीमी निज़ाम के नाम को रोशन किया है और पूरी दुनिया तक इस तालीमी निज़ाम का पैगाम पहुंचाया है, तो मेरी तबीयत भी काफ़ी बेहतर हो गई। इसके बावजूद मैं समझता हूँ कि ये इनके साथ नाइंसाफ़ी होगी, तो इंशाअल्लाह छुट्टियाँ जैसी ख़त्म होती हैं तो मुस्तकिल तौर पे इनकी मैं दावत भी करूँगा और बाकायदा इनके साथ पूरे तलबा के साथ असातिज़ा के साथ बैठ के और इनका हम हक़ भी अदा करेंगे, इंशाअल्लाह इनका इकराम भी करेंगे। मैं ये समझता हूँ कि इस मौके पे इनके जो वालिदैन हैं, जो इनके असातिज़ा हैं, जिन्होंने इनको तरबियत दी और जिसने भी इनकी हौसला अफ़ज़ाई की, मैं उन सब का शुक्रिया भी अदा करता हूँ। और मैं इनको और इनके वालिदैन को, इनके असातिज़ा को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ और मैं उनको ये खुशखबरी देता हूँ कि यही जामिअतुर रशीद है, यही अल-ग़ज़ाली है, ये हमारा मुस्तक़बिल है और इन बच्चों की जितनी भी हौसला अफ़ज़ाई हो सके करनी चाहिए। और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि जितने भी तलबा जामिअतुर रशीद में पढ़ते हैं, मैं उनको अपने बच्चों की तरह समझता हूँ और इनमें वो तलबा जो मुख्तलिफ़ मुसाबक़ात में
ایوارڈ لیتے ہیں, باقاعدہ ان کا نام آتا ہے, پوزیشن آتی ہے, تو ان کے لیے بہت دعائیں. اس میں محمد ابن ہارون, احسن لودھی صاحب, ابن محمد اقبال, شعیب رشید ابن رشید احمد, بلال عثمانی ابن عصمت اللہ, اویس مرزا ابن سجاد مرزا, احمد ابن ہارون, محمد بن مفتی فیصل جی, ناصر وطن ابن وطن خان, محمد ابو ذر فاروقی ابن عبد الجبار. تو بھائی آپ لوگوں کو بہت مبارک ہو میری طرف سے, جامعۃ رشید کی طرف سے, جتنے لوگ سن رہے ہیں اس وقت میں, ان سب کی طرف سے میں آپ کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں, خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں, اور حقیقت یہ ہے کہ خراج عقیدت بھی پیش کرتا ہوں. ایک تو مبارکباد ہوتی ہے نا, اور ایک خراج عقیدت ہے کہ مجھے اپنے ان طلباء سے, ان اساتذہ سے, جو لوگ بھی یہاں کام کر رہے ہیں, جو محنت کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں, تو ان سے نہ صرف مجھے محبت ہے بلکہ عقیدت بھی ہے. محبت الگ چیز ہوتی ہے اور عقیدت, ہاں, مجھے بہت امید ہے انشاءاللہ. آپ لوگ ہمارا مستقبل ہیں, جامعہ کا مستقبل ہیں, الغزالی یونیورسٹی کا مستقبل ہیں, اور پاکستان کا مستقبل ہے. اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو عالم اسلام کا مستقبل بنا دے. یہ بہت اعزاز کی بات ہے میرے لیے, خوشی کی بات ہے جامعۃ رشید کے لیے. آپ کے والدین کو خاص طور پہ مبارکباد پیش کروں گا جنہوں نے آپ کی تربیت کی, اور آپ کے اساتذہ. تو ایک مرتبہ پھر میں ان کو مبارکباد بھی پیش کروں گا, اور ان کے لیے دعا گو بھی رہوں گا. اللہ تعالیٰ آپ ذات کو بہت جزائے خیر عطا فرمائے. اور محمد بن مفتی فیصل صاحب, ماشاءاللہ آپ کی ہم نے تقریریں بھی سنی ہیں, شعر و شاعری بھی سنی ہے, اور آپ جو حکم بنے ہیں وہ بھی میں نے دیکھا ہے, سنا ہے. تو آپ کے لیے بے انتہا مبارکباد, اور آپ کے والد صاحب, آپ کے اساتذہ, ان کو اور بھی زیادہ مبارکباد. اللہ تعالیٰ اس اعزاز کو قبول کرنے کی, اس کی لاج رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور قابلیت کے ساتھ قبولیت بھی شرط ہے. اس کی کوشش کریں, جیسے آپ ظاہری طور پر اللہ نے آپ کو کامیابی عطا فرمائی, اللہ تعالیٰ کے دربار میں بھی اللہ تعالیٰ قبولیت سے نوازے. اگر قابلیت تو بہت ہے لیکن قبولیت نہیں ہے عند اللہ, اس کا کوئی فائدہ نہیں. اسی طریقے سے اتنی بڑی خوشی کو ہضم کرنا, یہ بھی بہت اہمیت کی بات ہے. بہت سے لوگ ہضم نہیں کر سکتے تو قے ہو جاتی ہے. یہ اللہ کی نعمت ہے, اللہ کی نصرت ہے, اس کا استقبال کریں, اس کو صحیح طریقے سے لیں, اور اس کے نتیجے میں سر آپ کا جھکا ہوا ہونا چاہیے. کہیں بڑی بات نہ کریں, کسی کو دھمکی نہ دیں, کسی کو برتری ثابت نہ کریں کہ ہم نے فلاں کو شکست دے دی, یہ شکست دے دی. سب لا حول ولا قوت الا باللہ, اس کا اہتمام کرنا چاہیے اور اس کو سوچنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ترقیات سے نوازے, برکتوں سے نوازے, رحمتوں سے نوازے, اور اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو کامیابیاں اور ترقیاں جھولی میں ڈال دے. اللہ تعالیٰ جھولیاں بھر دے, اور آپ کے والدین, آپ کے اساتذہ, ان کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے ہم سب کی طرف سے. اور جن جن مقاصد کے لیے, جن جن کاموں کے لیے یہ چیزیں ہو رہی ہیں, ان سب کے لیے آپ لوگوں کو, ہمارے لیے, آپ کے والدین کے لیے باقیات صالحات بنائے, صدقہ جاریہ بنائے, اور اللہ تعالیٰ آپ کے والدین کی آنکھیں ٹھنڈی کرتے آپ لوگوں سے. جزاکم اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی تو ناظرین محترم, حضرت استاد صاحب دامت برکاتہم ماشاءاللہ تشریف لائے, رونق بخشی اس مجلس کو. عید سعید ہو گئی ہماری, کیوں جی؟ صحیح بات ہے, سبحان اللہ, سبحان. اور میں جتنا میں اس وقت اشارے کر رہا ہوں, اس وقت کیسے میں بھیگی بلی بن کے بیٹھا ہوا تھا. تو مرشد کا جو پریشر ہوتا ہے نا, یہ بڑی ایک الگ چیز ہوتی ہے باس. اس کو آپ لوگ نہیں سمجھ سکتے. بسکٹ کی دیواریں اور ٹافیوں کے دریا اور سمندر کے چاکلیٹ اور پلیز ہیں. تو میں آسن لودھی صاحب کی طرف آنا ہے مجھے, کیونکہ محمد کی طرف جو ہے نا نظم سننے کے بعد باقی جو اس کی اچیومنٹس ہیں نا, اس کی طرف بات تھوڑا سا ہیں. آسن بھائی کیا حال ہے؟ اس بار کیا کارنامہ سر انجام دیا آپ لوگوں نے؟ جی الحمدللہ اس رمضان مبارک میں پچھلے سال کی بنسبت جو ہے زیادہ مواقع کھیلنے کے ملے اس دفعہ کو. اس کے کہاں کہاں جانا ہوا اس دفعہ جو الحمدللہ آج ٹی وی کے اوپر, ایکسپریس, ARY QTV اور بول نیوز کے اوپر
जाने के मौके मिले, सही है। जिसमें जो है पहला मुकाबले जो थे मेरे 8 टीवी के ऊपर थे, जो राउंड वाइज मुकाबले थे, जिसमें पहले राउंड में पहली पोजीशन के साथ सेमीफाइनल में क्वालिफाई किया, ठीक है। सेमीफाइनल में भी पहली पोजीशन ली, उसके साथ फाइनल की क्वालिफाई किया, लेकिन फाइनल में थोड़ी बहुत तैयारी की और थोड़ी कमज़ोरियाँ रहीं, जिसकी वजह से जो है दूसरी पोजीशन फाइनलिस्ट रहा। ठीक है। और ये पहला मौका था कि 3 सालों के अंदर जो है किसी चैनल के ऊपर मैं फाइनल के अंदर गया। ज़बरदस्त। और इसके अलावा बोल टीवी के ऊपर जो है वो भी राउंड वाइज मुकाबले होते हैं क्विज़ के, उसमें भी पहले राउंड में फाते रहा, दूसरे राउंड में फाते रहा, तीसरे राउंड में भी थोड़ी वो रही जिसके साथ पीछे रह गया, फाइनल नहीं जीत पाया। सही है। इसी तरह एक्सप्रेस टीवी के अंदर जो है राउंड वाइज नहीं होते, वहाँ डेली बेस पे मुकाबले होते हैं, उसके अंदर अलहमदिल्ला पहली पोजीशन रही। और ARYQ टीवी के अंदर भी राउंड वाइज मुकाबले होते हैं, जिसमें तीसरे राउंड तक जो है अलहमदिल्ला फाते रहा। ज़बरदस्त, बहुत अच्छा। अच्छा ये बताओ, मैं प्रेसिडेंट से पूछूंगा, ये आप लोग माशाल्लाह अपनी छुट्टियां कुर्बान करके इधर हो, साल भर भी बहुत सारे दीगर जगहों पे भी आप जाते रहते हैं मुकाबलों के लिए, पढ़ते भी हैं या मुकाबले ही हो? अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते हैं। इस दफ़ा जो है मेरा दर्जा सालिसा था, उसके अंदर जो मुमताज़ रहा हूँ 82% आई। अच्छा माशाल्लाह, ज़बरदस्त। तो प्रेसिडेंट साहब, ये लोगों का एतराज़ होता है कि जो है ना ये पढ़ाई शढ़ाई नहीं करते हैं, फिर ये इसी चश्कों में लगे रहते हैं बच्चे, तो आपका क्या तज्ज़िया है इसके ऊपर? लोगों को कैसे आप जवाब देंगे, क्या किस तरह से उनको मुतमईन करेंगे? मेरी बात की बजाय अगर सब अपना अपना नतीजा बता दें तो इंशाल्लाह सबके, मैं एक लफ्ज़ इस्तेमाल कर लूँ अगर मुंह बंद हो जाएंगे जी प्लीज़ कि वो इस पर एतराज़ नहीं करेगा। लोग कहते हैं कि भाई ये निसाबी सरगर्मियों में फिर बहुत पीछे चले जाते हैं, ऐसा नहीं है। हमारे पास इस वक्त जितने भी लोग बैठे हैं, मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी ऐसा बंदा हो जिसका 80% से कम नंबर हो, और 80% नंबर लेना इटसेल्फ बहुत अचीवमेंट है। और फिर उसके साथ साथ आप पूरा साल, ये नहीं है कि आप सिर्फ रमज़ान के अंदर मुख्तलिफ चैनल्स पे जाते हैं, बल्कि हर जगह पे जहाँ भी किसी यूनिवर्सिटी में कंपटीशन होता है, पंजाब पे जाते हैं, KPK में भी जाते हैं लड़के, तो हर जगह पे जाते हैं, लेकिन इसके बावजूद बिल्कुल माशाल्लाह बहुत अच्छी। इसके अलावा ये साथ साथ स्कूल की तालीम भी यूनिवर्सिटी में भी पढ़ रहे हैं। बिल्कुल, वो तो आपके इटसेल्फ से पता चल गया ना, देख रहे थे ना अपने पास। तो बहरहाल ये माइक जो आपका है, इसको आप थोड़ा सेट कर लेंगे ना तो बड़ा अच्छा हो जाएगा इंशाल्लाह, ताकि मसाइल ना हो। बहरहाल बहुत शुक्रिया बुज़ुर्ग साहब, जज़ाकल्लाह। अहमद बिन हारून साहब हमारे साहब, ये बड़े खामोश मिजाज वो हैं, क्या है, सितारे, ये माशाल्लाह बड़े शरीफ, ये बिल्कुल बैकग्राउंड पे रहने वाले, और कहीं भी बस जहाँ काम की जगह होगी तो सबसे आगे होंगे माशाल्लाह, और जहाँ कोई वैसे शशके वशके की जगह होगी तो सबसे आखिर में बैठे होंगे। ये हमारे डिज़ाइनर हैं, अच्छा, एडिटर वगैरह और डिज़ाइनिंग पोस्टर बनाते हैं माशाल्लाह, ज़बरदस्त। तो अहमद भाई, इन्होंने आपकी ना लेवल जो है ना थोड़ा सा लो रखा है, इसको थोड़ा सा आप अपने हिसाब से बताएं, क्या हाल है, खैरियत से हैं? जामे में क्या पढ़ रहे हैं? जामिया में मैं शुबे फ़ाज़ में अभी इस साल अल्हम्दुलिल्लाह राबिया से फारिग हुए हैं। अच्छा, 87% के साथ। ज़बरदस्त। एडिटिंग के बावजूद जी नहीं, उसके अलावा भी अल्हम्दुलिल्लाह इस रमज़ान में ज़रा खामोश रहे, लेकिन उससे पहले ख़वातीन को इन्होंने तरावियाँ पढ़ाई हैं इस रमज़ान। अच्छा, चलो ये ज़बरदस्त। गुज़िश्ता रमज़ान और उसके अलावा साल के दरमियान दीगर मुकाबलाजात में हिस्सा रहा, डिबेट्स और इसके अलावा इंग्लिश तकारीर हो या उर्दू तकारीर हो, अल्हम्दुलिल्लाह दोनों में हिस्सा रहा। ज़बरदस्त। स्पीक फॉर हुसैन कराची चैप्टर इंग्लिश कंपटीशन के अंदर, डेक्लेमेशन के अंदर तीसरी पोजीशन ली थी। सही है। उसके अलावा पिछले रमज़ान में PTV पर एक रोज़ा तकरीरी मुकाबले में पहली पोजीशन। ये जो आपने बोला ना PTV, ये P अलग हो गया, TV अलग हो गया, PTV है ना, थोड़ा सा इसको, हाँ ऐसा ना हो कि TV बदल जाए ना, वो लोग कहें वो PTV कौन सा TV आ गया। इंग्लिश मुकर्रिर है वो, आप इंग्लिश पे एतराज़ नहीं करें। बस मैं तो आपकी इटसेल्फ पे फंसा हूँ अब तक। बड़ा ज़बरदस्त बोला है आपने वैसे भाई, माशाल्लाह। अच्छा जी, बस यही कोई जी यही कारगुजारी है। बस इस रमज़ान ज़रा कुछ मसरूफियात और कुछ वजूहात की वजह से, अच्छी मसरूफियात थी वो भी, बहुत ज़ाहिर है कि कुरान मजीद का सुनाना, उसका ये तो बड़ी सादत की बात है माशाल्लाह। बुजुर्ग को ना शराइत में एक इजाफा करना चाहिए कि अंग्रेज़ी भी बेहतर समझती हो। हाँ, अंग्रेज़ी भी बेहतर समझती हो, वो तो मैंने ARY पे बता दी है शराइत, वो तो इटसेल्फ समझती होगी हैं। तो आप भाई मोहम्मद, हाँ मोहम्मद, अभी आप रुक जाओ यार। शोएब भाई क्या हाल है, खैरियत से? माइक ले लो। ये हाथ को क्या हुआ है आपके यार? ईद वाले दिन आपने जहाँ सफ़ेद लिबास पहनते हैं लोग, आपने उंगलियों को सफ़ेद लिबास पहनाया हुआ, क्या है ये? बस ये ईद से 3 दिन पहले सेमीफाइनल राउंड खेल के वापस आ रहे थे, तो उसी खुशी में, बस उसी खुशी में आपने कहा कि
بریکیں مارنے کی ضرورت ہی نہیں ہے اب شہادت کے مرض فائز ہونے سے اللہ تعالیٰ چلیں عید مبارک آپ کو بھی، آپ کی انگلیوں کو بھی. جی. اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا ہے، پہلے بھی 2 مرتبہ جب مقابلے جیت کے ہیں تو 2 مرتبہ ایکسیڈنٹ ہو کے ہم تو آپ رہنے دینا کیا ضروری ہے. کسی ایکسیڈنٹ میں ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ جو ہے نا جان جانے افرین کی سپرد بھی تو ہو سکتی ہے، ڈر نہیں لگتا؟ بس انشاءاللہ جب قسمت میں ہوا تو چلے جائیں گے. چلو چلو. نظر لگ جاتی. کون سا درجہ جامعہ میں کیا پڑھ رہے ہیں اس سال؟ انشاءاللہ درجہ خامسہ ہوگا شوال کے بعد. اچھا ماشاء اللہ. تو رابعہ میں کتنے نمبر تھے؟ رابعہ میں 79. 1% سے آپ رہے ہیں. چلیں زبردست. یہ رابعہ میں 79% بھی اچھی خاصی چیز ہے ویسے. کیوں ابوذر صاحب؟ ابوذر صاحب سے اگر میں پوچھوں آپ کے رابعہ میں کتنے تھے، میں نہیں پوچھوں گا، لیکن اٹ سیلف ہی ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے یہ. صحیح ہے. میں آپ لوگوں کو بتاؤں، اللہ کا شکر ہے الحمدللہ، ساری چیزیں ہم نے سب کچھ بہت زیادہ غیر نصابی سرگرمیاں، اس میں یہ تقریر وقریر بہت چھوٹی چیزیں ہیں، آپ کو پتہ ہے. یہ میں ویسے ایک پہلے بات بتا دوں، اولا کے اندر تقریر سکھانے کے ہمارے یہ استاد بنے تھے. اللہ خیر. جامعہ میں اس وقت یہ پڑھ رہے تھے، مولانا سادسہ میں تھا، سادسہ کے طالب علم تھے. اگرچہ ہمارا جو ان کے ساتھ پہلا انٹریکشن ہوا تھا وہ بہت تلخ تھا. صحیح ہے. تو آپ اس کیمرے کو دیکھ کر بات کیوں نہیں کر رہے؟ آنکھوں میں آنکھیں ملانے سے ڈر لگ رہا ہے؟ بالکل. آپ ہمارے استاد بھی ہیں نا کہیں نہ کہیں. ناصر بھائی خیریت سے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ نہیں آپ مائک نہ لیں، ویسے پوچھ رہا ہوں. سب ٹھیک ہے؟ اچھا پریشان لگ رہے تھے آپ. اچھا ہاں. گھر میں سب خیریت ہے؟ عیدی ویدی پہلی عیدی دی آپ نے اہلیہ کو؟ جی. صحیح تھا نظام؟ بس ٹھیک ہے. شعیب بھائی خیریت سے ہیں آپ؟ الحمدللہ. تو ماشاءاللہ رابعہ آپ پڑھ رہے ہیں. اب تک اوور آل کتنے مقابلے ہو گئے؟ خامسہ پڑھیں گے. اچھا صحیح ہے، خامسہ پڑھیں گے. چلیں تو بڑی مشکل سے پاس کی. بڑی مشکل سے پاس کی. رابعہ بہت مشکل درجہ ہوتا ہے ویسے بھی. صحیح بات ہے. اچھا تو اب تک یعنی کب سے تم مقابلوں میں شریک ہو رہے ہو، اور اوور آل کتنا تقریباً مقابلے اب تک شریک ہوئے ہیں؟ یہ میرا دوسرا سال ہے مقابلے میں شریک ہونے کا. اچھا. اور الحمدللہ ان 2 سالوں میں تقریباً 25 مقابلے میں کھیل چکا ہوں. اچھا کتنے جیتے ہیں اس میں سے؟ 25 میں سے تقریباً 18 تو جیتے ہوں گے لازمی. ماشاءاللہ زبردست. خود ہی یاد نہیں ہے کتنے جیتے ہیں. اس دن گورنر صاحب وہاں ہماری ایک جامعہ کی فنڈ ریزنگ تقریب میں آئے تو تاجروں کو پوائنٹ آؤٹ کر کے کہہ رہے تھے ابھی الطاف بھائی بیٹھا ہوا ہے یہاں پہ، اس کو خود نہیں پتہ اس کے پاس کتنا پیسہ ہے. بعد میں وہ کہہ رہا تھا کہ گورنر صاحب صبح FBR والے میرے گھر پہ آ جائیں، کیا آپ نے مجھے مصیبت میں ڈالا. تو ان کو خود ہی نہیں پتہ، بے نیاز آدمی ہے ماشاءاللہ. اور میں اس حوالے سے ناصر وطن کا ٹریک ریکارڈ بڑا اسٹرانگ ہے. میں آپ کو بتاؤں اتنی زبردست ماشاءاللہ وہ نمبرز ہیں نا جو ابھی میں پوچھوں گا ان سے. تو اچھا اس بار رمضان میں کیا کہاں گئے اور کیا مقابلہ تھا؟ پچھلے سال رمضان میں تقریباً 5 TV چینلز پہ جانا ہوا. اچھا. اور پھر ARV QTV جہاں پہ راؤنڈ وائز مقابلہ ہوتا ہے. صحیح. تو اس کے الحمدللہ پہلے سال میں اللہ تعالیٰ نے فائنل میں جانے کی توفیق دی. یعنی پچھلا سال کا جو رمضان تھا وہ میرا پہلا رمضان تھا مقابلوں کے حوالے سے. ٹھیک ہے. اس سے پہلے میں نے کوئی مقابلے نہیں کھیلے تھے. اچھا. پچھلے 3 راؤنڈس کے اندر کوارٹر فائنل، سیمی فائنل میں پہلی پوزیشن لے کے الحمدللہ فائنل میں بھی پہلی پوزیشن، اور یہ فائنل بھی جامعہ کا نام کیا. زبردست ماشاءاللہ، بہت زبردست. تو بول کے ماشاءاللہ فائنل میں کے ونر ہیں جی شعیب رشید صاحب دامت برکاتہم، اور ان کے ساتھ ایک شخصیت ہیں جناب بلال عثمانی صاحب. عثمانی صاحب خیریت ہے سب؟ الحمدللہ. اوکے جی ٹھیک ہے. عید مبارک ہو آپ کو. خیر مبارک آپ. ماشاءاللہ. کیا پڑھ رہے ہیں جامعہ میں؟ جامعہ میں اس سال انشاءاللہ درجہ خامسہ پڑھوں. ساتھ ہی ہیں؟ جی کلاس میٹ. اچھا. تو کیا آپ کے شروع سے جامعہ میں پڑھ رہے ہیں؟ اولا سے؟ جی. اچھا. تو کتنا آپ کو کس نے لگایا اس طرف، اس راستے پہ کس نے چلایا آپ کو؟ میں نے ویسے تو اسکول لائف میں کھیلے تھے کوئز 8 9 میٹرک کلاس میں، تو اس کے بعد شوق تھا لیکن موقع نہیں ملا. تو جامعہ میں آنے کے بعد بھی 1-2 سال تک تو علم نہیں ہوا اس کا. ٹھیک ہے. پھر بعد میں اس طرح شعیب بھائی نے بتایا تھا ناصر بھائی کا، تو پھر ناصر بھائی کے توسط سے الحمدللہ اس میں پھر کھیلنے کا شوق دوبارہ سے شروع ہو گیا. ماشاءاللہ. ناصر بھائی کس کا میسج ہے؟ اچھا کیا ہے؟ اچھا اپنی پوزیشنوں کے ریکارڈ دیکھ رہے ہو. ٹھیک ہے جی. اچھا الحمدللہ دوسرا سال یہ کھیلا ہے کوئز مقابلہ. زبردست. تو کیا اچیومنٹس کیا رہی ہیں اوور آل، مطلب کتنے مقابلے کھیلے، کتنے اس میں سے جیتے؟ الحمدللہ ابھی تک تو تقریباً 15 مقابلے کھیلے تھے، اور
कम से कम भी सेकंड पोजीशन तो आ जाती है हर मुकाबले में जी, तकरीबन, हाँ ज़ाहिर। फर्स्ट भी आई है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी इस साल इतना खेलने का मौका नहीं मिला क्योंकि यूनिवर्सिटी के पेपर आ गए थे अच्छा, रमज़ान में ही। स्कूल में क्या पढ़ रहे हैं, यूनिवर्सिटी में कौन सी? स्कूल में अल्हम्दुलिल्लाह BBA का इस साल सेकंड सेमेस्टर के पेपर दिए हमने रमज़ान में। अच्छा माशाल्लाह, ज़बरदस्त। तो माशाल्लाह देखें जी, चौथा साल उधर का और BBA की सेकंड सेमेस्टर और क्विज़, और ये है दिस इज़ जामिअतुर रशीद। थोड़ी सी इंग्लिश में अभी उधर से उधार लेके मार लूँ। दिस इज़ द जामिअतुर रशीद। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं अल्लाह ताला की करम नवाज़ी से माशाल्लाह, ये अल्लाह ताला की ख़ास रहमत है माशाल्लाह। बहुत ज़बरदस्त जी, बहुत मुबारक हो आपको और बहुत सारी दुआएं आप सबके लिए। ये जो आपके लोग हैं, सीनियर्स हैं, मैं सिर्फ ये यहाँ पे ज़रूर कहना चाहता हूँ कि अगर सब साथी अपने मोबाइल रख दें, ईद का दिन है ठीक है, मैसेज आ रहे होंगे, लेकिन प्लीज़, ठीक है, समझ रहे हैं आप मैं किसकी तरफ इशारा कर रहा हूँ जी। तो जी, सदर साहब हैं, मोहम्मद भाई हैं, क्योंकि ज़ाहिर है ये बड़े लोग हैं ना, तो बड़े लोगों की और कमिटमेंट्स होती हैं। अभी इन्होंने शो से निकल के कहीं और भी जाना होगा, लेकिन मैं कहता हूँ कि जो वक्त इस शो का है प्लीज़ वो इस शो को दें। तो मैं आपसे ये कहता हूँ कि जो आपके सीनियर्स हैं उनसे आपको बहुत कुछ सीखना है अभी जी। और हमारे यहाँ बदकिस्मती से हमारा जो मदरसा कल्चर है, प्रेसिडेंट साहब इस बात की शायद तस्दीक करेंगे कि इसमें सीनियर और जूनियर का बहुत ज़्यादा लिहाज मुझे नज़र नहीं आया। मैं आपको बताऊँ, जब आप कॉलेज में जाएँ, मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ में चले जाएँ, बाहर कहते तो हम बहुत हैं कि असाज़ा का अदब नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, वो एक अलग पहलू है, लेकिन वहाँ जो सीनियर्स की एक रिस्पेक्ट का एक लेवल है ना, वो बड़ा ज़बरदस्त है। जो चीज़ जहाँ से अच्छी है वो समझनी चाहिए, उसको मानना तस्लीम करना चाहिए। हमारे यहाँ थोड़ी इसी में कमी। तो मैं समझता हूँ कि आप लोग, ये जो आपके जैसे प्रेसिडेंट साहब हैं, ये फाइनलिस्ट जो माशाल्लाह फाइनल विनर हैं, अब माशाल्लाह नासिर की आपने जैसे बात की, मिसाल दी, इनसे और सीखें और ये अपना रवैया ही ऐसा रखें कि गोया आप सीख रहे हैं। बहुत ना हर वक्त अपने आप को मोहताज बनाना है, तब जाके हम आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह। और मुझे तो आप लोगों की जो आपस का ताल्लुक़ है वो इतना अच्छा है कि 2 लोग फ़ाइनल में थे और एक दूसरे को अपनी तकरीरें सुना रहे थे ना, तो ये इससे बड़ा अच्छा जैसे क्या हो सकता है। तो बहुत बहुत आपको नेक तमन्नाएं आपके लिए। ओवैस मिर्ज़ा साहब हैं माशाल्लाह, और उनकी तरफ आने से पहले मैं नासिर वतन साहब ने रिकॉर्ड देख लिया, फिर भूल जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम भाई नासिर, दोबारा माइक ले लो और ज़रा बताएं कि क्या टोटल कितने क्विज़ आपने खेले हैं अब तक? और तकरीबन मैं खेल चुका हूँ 45। सही है जी। कितने हारे हो उनमें से? 2 या 3 जो मुझे याद है। बाकी इसमें यह है कि एक तकरीबन 25 दफ़ा मैं लगातार पहली पोजीशन पे आया हूँ माशाल्लाह, और उसके साथ मतलब है कि तकरीबन 39-40 इस तरह मेरी पहली पोजीशन है, बाकी 2-3 जो रह गई वो सेकंड और थर्ड है। सही है। प्रेसिडेंट यार ये बताओ, तुम जब जाते हो बाहर, बल्कि ये सवाल मैं मिर्ज़ा से पूछता हूँ, मोहम्मद ज़रा आप बताओ कि जब आप लोग जाते हैं बाहर और मदारिस की जो एक्सेप्टेंस है बाहर सोसाइटी में, वो ज़ाहिर है मुश्किलात हैं उसमें, और अब आकर माशाल्लाह आप लोगों ने जितना मेहनत की है और टीवी पे जितना छाए हो आप लोग स्क्रीन पे, तो उसके बाद तो चीज़ें काफ़ी सारी बदली हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं मुश्किलात तो होती हैं। और ज़ाहिर है बहुत सारे लोग जो मदारिस के मुतालिक जिनका नज़रिया वही है जो एक तरह से दिया गया है सोसाइटी को, तो कुछ फ़ील होता है एक फ़र्क कि यार स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी के बच्चों को ज़्यादा ज़रा वो यानी अकोमोडेट किया जाता है और मदारिस वालों को ज़रा कम लिफ्ट करवाई जाती है। इस तरह की कोई मुश्किलात, कोई यानी एक तफरीक का जो पहलू मैं पूछ रहा हूँ उस हवाले से? देखें, बीच में काफ़ी अरसे तक एक स्पेस खला रही मदारिस के दरमियान, मौलवी उलमा के दरमियान और अवाम के दरमियान, लेकिन अब माशाल्लाह चूँकि जिस तरीके से जाते रहे लगातार यूनिवर्सिटीज़ के तलबा के साथ बैठना उठना, सारा बातचीत करना, तो बहुत सारी चीज़ें क्लियर हुई। उनको समझ में आया कि नहीं भाई, जो हमें दिखाया जाता था वो चीज़ ऐसी नहीं है। आपके सामने ही, आपको अगर याद हो, आप जो आए हुए थे PU के और GC तलबा, उनका क्या कहना था कि हमने आज आके देखा तो हमारे सामने ये चीज़ खुली, ना जो चीज़, तो माशाल्लाह काफ़ी चीज़ें क्लियर हुई हैं। और आगे इसी तरीके से जो थोड़ी बहुत रुकावटें हैं वो तो ज़ाहिर है, उसके बगैर फिर मज़ा भी नहीं आता। सही बात है। आप ये समझते हैं कि ये जो आपका जाना है और वहाँ जाके पार्टिसिपेट करना है, तो ये गोया एक ब्रिज बन रहा है? बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही। प्रेसिडेंट साहब, जब हम शुरू में जाना शुरू किया मुकाबलों में, तो मुझे याद है जब हम अपनी जगह से उठकर स्टेज की तरफ जाते थे तो लोग ये कहते थे, मौलवी साहब जुमे का खुतबा नहीं है, ये यूनिवर्सिटी का मुकाबला है, आप यहाँ पे क्या करने आ गए? तो फिर हमने ये दौर भी देखा कि लोग पीछे खड़े होकर बाकायदा नमाज जनाजा शुरू कर देते थे। हम अपनी तकरीर कर रहे हैं, वो हमें बोलने नहीं देते थे। उसकी वजह ये नहीं थी कि वो हमसे बहुत ज़्यादा मुखालफत की पेश नज़र करते थे, लेकिन उसकी वजह यह थी कि उनको दिखाया ही ये गया कि मौलवी
یا تو جنازہ پڑھا سکتا ہے یا مسجد میں امامت کرا سکتا ہے. بالکل ایسے. تو ہم نے اس چیز کو کنٹینیو رکھا. ہمارے ایک استاد تھے مولانا راشد قمر صاحب, ہم نے ان سے استاد جی سے ذکر کیا اس بات کا, تو استاد جی نے یہ کہا کہ بھائی جانا نہیں چھوڑنا, ایک دن آئے گا کہ یہ لوگ خود کہیں گے یا اللہ یہ مولوی کو کہاں ہم نے تنگ کر دیا تھا, یہ اپنے اس کنویں کے اندر بند ہی ٹھیک تھا. الحمدللہ میں کہتا ہوں کہ استاد جی کی وہ بات آج ٹھیک ہو گئی ہے کہ ہر چینل پر ہر جگہ پر فائنلسٹ فائنل ونر وہ جامعۃ الرشید کے اور کسی نہ کسی مدرسے کے طلبہ ہیں. الحمدللہ اللہ کا بہت. اچھا یہ بھی ہے کہ اب ایسے بھی ہم نے دیکھے مقابلے جہاں مولوی نہیں جاتے تو وہ مقابلے کامیاب نہیں ہوتے. زبردست. یعنی کامیابی کی علامت سمجھی جاتی ہے اب مدارس کے طلبہ کا جانا. جیسے نا پہلے فریم بنتا تھا ٹی وی چینلز کا کہ لڑکا اور لڑکی ہو, اب الحمدللہ تیسرا بندہ مولوی ہونا لازمی ہے تب فریم بنتا ہے. زبردست, بہت بہت زبردست. اس کے علاوہ اب کچھ عرصہ پہلے میں ایک مقابلے میں گیا, وہاں کی منصفاں تھیں ایک اور ایک منصف تھے, تو دونوں نے ہمیں الگ بلا کر یہ کہا کہ ہم آپ لوگوں سے اتنا متاثر ہیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے اور ہم لوگ چھوٹے ہو جائیں اور جامعۃ الرشید میں جا کے پڑھیں اور وہاں سے تعلیم حاصل کریں. الحمدللہ لوگوں کے لیے اتنا مثبت پیغام ہے کہ وہ مدارس میں آنے. ابھی 2-3 دن پہلے ہی مجھے ایک جج تھے عمر علی کاظمی صاحب, ہمارا جو پروگرام ارشاد ہوا تھا یہاں پہ آئے تھے. ہمارا ان کے بارے میں نظریہ کو بہت اچھا نہیں تھا, ان کا ہمارے بارے میں بہت اچھا نہیں تھا مقابلوں میں ججمنٹ کے حوالے سے. تو جب وہ یہاں پہ آئے تو یہاں سے جاتے ہوئے مجھے انہوں نے بلایا, اس نے کہا کہ جامعۃ مدارس کے بارے میں نظریہ چینج کرنے کا شکر. زبردست ماشاءاللہ. اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے ان کو بلایا نہیں تھا کبھی, ان کے ساتھ بیٹھے نہیں تھے, ان کو پتہ نہیں تھا. بہترین. اچھا یہ اتنا قائل ہو گئے نا لوگ اس حوالے سے کہ ایک کمپٹیشن تھا ہمدرد یونیورسٹی میں. اچھا. تو اس میں 2 ٹیمز تھیں, یہاں پہ کمس سے گئی ہوئی تھی کراچی انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ سے, ایک جامعۃ الرشید سے گئی ہوئی تھی. اچھا دونوں پہنچ گئی, یعنی کہ ونر اور رنر اپ ٹیم ٹرافی پہ یہی دونوں ٹیم. اچھا. تو پھر جب ہم نے کریٹکس لی تو اس میں ایک جج جو تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ لوگوں کو جامعۃ الرشید بنانا سیکھنا چاہیے. ہم کمس سے گئے ہوئے تھے. اچھا. تو انہوں نے یعنی اتنا ان کے اوپر ایک ہوا بن گیا ہے اور ان کے اوپر یہ بات طاری ہو گئی ہے. الحمدللہ الحمدللہ. چلو مائک اپنے پاس ہی رکھیں, آپ کی اچیومنٹس نہیں پوچھی ہم نے, تو آپ کب سے یہ مقابلوں میں ان چیزوں میں انوالو ہو اور اب تک تقریباً مختلف کیٹیگریز میں کتنے مقابلے کھیل چکے ہو؟ تھوڑا سا اپنا ٹریک ریکارڈ اگر شیئر کرو ہمارے ساتھ. جی الحمدللہ میں تو تقریباً 6 سال ہو گئے مجھے. صحیح ہے. 2023 7واں سال ہے. تو یہ ہے کہ جب بہت چھوٹے سے تھے تب سے ہم یعنی ان کمپٹیشنس میں آئے, تقریر میں, پھر کوئز, بیت بازی, پھر اشعار وغیرہ کی طرف. یار تمہیں یہ اساتذہ نہیں کہتے کچھ یہ؟ اچھا اساتذہ تو اپنی جگہ, طلبا. مجھے یاد ہے میں نے جب صحافت شروع کی, کالم لکھنا شروع کیا میں نے, تو اس وقت میں اولا میں پڑھ رہا تھا. تو اولا کے سال میں ہی میں نے کوئی 4 ماہ امتحان بھی نہیں ہوا تھا اس وقت ہی, میں نے کالم لکھنا شروع کیا. روزنامہ اسلام میں میرا ایک کالم چھپا, تو پہلے ضرب مومن میں چھپا, پھر روزنامہ اسلام میں چھپا. تو کافی بڑے سائز کا کالم تھا, اور صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس اس کا عنوان تھا, اور کافی آدھے پیج کا کالم. اچھا وہ کالم میں بڑے خوشی اپنی کلاس میں لایا, میں نے ساتھیوں کو کہا اب جناب وہ سارے ہی شروع ہو گئے, یار چھوڑو مڑا یہ صرف پڑھنی آتی نہیں ہے, کالم لکھتے ہو یار, مڑا یہ کیا ہے یار, مطلب اس طرح نا. میں نے کہا یار یہ کیا ہے یار, ایک دفعہ کم از کم آپ کے کسی ساتھی کی کوئی اچیومنٹ ہے, آپ ایک بار بول دو ماشاء اللہ, پھر اس کے بعد ٹھیک ہے نصیحت بعد میں کر لینا. یہ کوئی اس طرح کے چیلنجز تم لوگوں؟ وہ اس طرح ابھی جیسے یہ ہمارا سال گزرا خامسہ کا, ہاں, تو اب پورے سال میں اس طرح کے بہت سارے طلبا, تو آپ کو پتہ ہے آپ نے غلطی سے چھٹی کر لی, یعنی مقابلے کا تھا بتایا نہیں آپ نے, تو بھائی شاہی خاندان سے, تو ان کا ایک یہ بھی ہوتا ہے نا کہ بھائی استاد کا بیٹا ہے نا. تو لیکن الحمدللہ جب پرسنٹیج آئی, رزلٹ آیا, تو اس کے بعد وہ سارے کے سارے اب خاموش بیٹھے ہوئے کیونکہ ان کی اپنی کافی کم ہے. اچھا یہ انٹرسٹنگ بات ہے, یہ انٹرسٹنگ بات ہے. ہمارے ساتھ بھی یہی ہوتا تھا, جو پھڈے باز ہوتے ہیں نا, اور جو راتیں نہیں پڑھ رہے, گھوم رہے ہوتے ہیں ادھر ادھر, ٹینشن نہ کسی کو پڑھنے دیتے ہیں نہ خود پڑھتے ہیں, ان کا رزلٹ آ جاتا ہے صحیح, گزارا مار جاتے ہیں وہ. یہ بھی اللہ کا کرم ہے خاص یار. اچھا ایک ہمارے ساتھ پوزیشن ہولڈر بھی بیٹھے ہوئے ہیں وفاق کے. اچھا اسی لیے تو خاموش ہیں وہ. یہ شکرانے میں اس سال تراویحیں پڑھائی ہیں. چلیں نہیں وہ 2 سال ہو گئے اس کو. تو اچھا ثانیہ میں جب تھے تب آئی تھی الحمدللہ, صوبائی سطح پہ 3ری پوزیشن تھی. ماشاء اللہ زبردست. چلیں جی محمد آپ سے ہم بات کر رہے تھے وہ بیچ میں. جی
تو یہ اس طرح تقریباً اور بھی مختلف اصناف, یعنی ہمیں تو اصل میں یہ تھا کہ جو بس مقابلہ ملتا تھا تو ہم کہتے تھے یار چلو اس میں بھی پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, تو اللہ کے فضل و کرم رہا, اور پھر جس میں جاتے تھے تو اس میں پوزیشن بھی آئی جاتی تھی. تقریباً یہ ہے کہ 140 سے اوپر پوزیشنیں ہوں گی, اب کمپٹیشن اس سے تھوڑے سے زیادہ ہوں گے. ٹھیک ہے, جن میں پوزیشنز نہیں 140 سے اوپر ہوں گے. 140 سے اوپر, ماشاء اللہ. ابو ذر سے ماشاء اللہ. عمر کتنی ہے؟ یہ ناصر نے اچھا سوال کیا یار. 140 پوزیشنیں, اللہ کے بندے وہ کہاں ہیں وہ ایوارڈ شیوارڈ؟ نہیں, میں آپ کو اسی حوالے سے بتاؤں, ابھی ہم نے ایک دن کے اندر آپ کہہ لیں یا 2 دن, ایک رات اور اگلے دن صبح ایک ساتھ 3 پوزیشنیں اٹھائی ہیں, اور چھوٹی نہیں. عبداللہ کالج جو ہے وہ کراچی کا ایک بہت مانا جانا نام ہے, اور اس کا مباحثہ جو ہوتا ہے وہ کراچی کی صدر پر بہت بڑا مباحثہ ہوتا ہے. تو وہاں کی ٹیم ٹرافی اٹھائی, یہ پہنچے پنجاب سے کراچی اس دن. اچھا, یہ آ رہے ہیں پنجاب سے مقابلہ جیت کر, کراچی پہنچے, میں ان کے گھر پہ وعدے ہو گیا, میں نے کہا چلیں بھائی مقابلہ آیا ہوا ہے. اٹھیں, یہ تیار ہوئے, ہم نکلیں بغیر آرام کیے, مقابلہ وہاں سے بولا جیتے, ٹیم ٹرافی جامع آئی. وہاں سے دوسری جگہ گئے, وہ جناح کا پاکستان بہت بڑا یوتھ فارم ہے, تو وہاں تیسری پوزیشن ماشاء اللہ دونوں کی ٹیم ٹرافی جامع آئی. تیسرا مقابلہ ایک اور جگہ ہوا, وہاں بھی ٹیم ٹرافی جامع آئی. تو ایک دن کے اندر 3 مقابلے بھی الحمدللہ ریکارڈ ہے. زبردست, بہت زبردست, بہت مبارک ہو بھائی فیصل, محمد بن فیصل صاحب, بہت مبارک ہو. یہ جو انعام شنام ہے یہ کہاں ہے, کہاں رکھے ہوئے ہیں آپ نے؟ 140 مقابلوں کے انعام بھی تو ہوں گے نا بزرگ صاحب, ہیں کدھر ہیں یہ؟ بس یہی ہے, ایک حسرت ہے کہ میں تو ابا سے بول کے تھک گیا, میں نے کہا یار کچھ شیلف بنانے چاہیے, تو ان میں مطلب واضح کر کے رکھ لیے جائیں. میں شیلف والے انعامات کی پوچھ نہیں رہا, میں شیلف والے انعامات کی پوچھ نہیں رہا, پھر باقی میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ کم از کم کوئی جمبو رول, کوئی تھوڑا سا ہے اس میں تھوڑا سا یار وہ والا پوچھ رہا ہوں میں, مطلب آپ کو اچھا 7,000 میں سے بھی کچھ نہیں ملا. ہاں بالکل. کیش پرائز کے معاملے میں ایک مسئلہ ہے, کیش پرائز کا جب بھی ہمارے ساتھ یا ایسے کوئی بڑے ایوارڈز آئے اس میں ایک عجیب معاملات ہوئے ہیں. اب ہمیں عمرے کے ٹکٹ ملے 2-3 دفعہ, تو لیکن عمرہ نہیں ملا. صحیح ہے, الحمدللہ سعادت نہیں ہوئی. ہاں, اس دفعہ ہمارا ایک بچہ جو ہے ہمارا دوست ہی عاصم بلال, تو عاصم بلال نا وہ فائنل میں 24 نیوز پہ تھے, تو اب انہوں نے کہا کہ عمرے کا ٹکٹ ہوگا شاید. میں نے کہا اللہ تعالیٰ تجھے عمرے کا ٹکٹ ہی دے. تو ایک عجیب ماحول بن گیا اس کا کہ بھائی عمرے کا ٹکٹ بولا جاتا ہے ملتا نہیں ہے. اس طرح ہمارے ساتھ ہوا 1.5 لاکھ روپے انعام اناؤنس ہوا, 50,000 ملا. کیوں یار, یہ تو کیا ہے؟ مرزا صاحب ہے ماشاء اللہ قسمت کے دھنی, 2 لاکھ بولے بھی گئے, مل بھی گئے, پورے مل گئے اور اگلے دن ہی مل گئے. آپ وہ کوئی آپ جیسا ہوگا اصل میں یہ کوئز کے سیگمنٹ کے میں فوراً بعد انعام بھی کر رہا ہوں, دیا. میں ان کو قائل کر رہا ہوں کہ آپ عید کے بعد جو پلان ہے اس پہ قائم رہیں. مطلب اعمال کا انحصار تو نیت کے اوپر ہے نا, باقی بات ہے. لیکن یار وہ بھی آپ کا پارٹنر ہے, تو آپ کی نیت تھوڑی سی ادھر بھی شفٹ ہو جائے تو کیا حرج ہے اس میں یار. 3 مقابلے ایک دن میں آپ لوگوں نے جیتے ہیں, تھوڑی نیت بھی شیئر کر لو یار. اگر اس بیچارے سے کوئی نیت کی صحیح کوئی فرق پڑے, 1.5 لاکھ میں سے 50 ملا, چلو 75 ہی مل جائے تھوڑا سا, تو بہت ظلم ہے یار. میں آپ کے ساتھ تعزیت کرتا ہوں. ناصر بھائی آپ کو 3 لاکھ میں سے کتنے ملے تھے ویسے؟ مجھے تو ٹیکس مائنس کر کے تو 240 میں. آپ نے ٹیکس نہیں دیا؟ میرا کیش تھا نا, تو کیش پہ ٹیکس نہیں ہوتا. نہیں, کیش تو دونوں کا تھا, یہ اسپانسر چینج. اصل میں جو ہمارے فلپس کے اسپانسر تھے انہوں نے ڈائریکٹ کیش بھجوایا تھا, تو اگر پتہ نہیں تھی جو دوسرے اسپانسر کو پتہ تھی. اچھا صحیح, شریف لوگ تھے. صحیح ہے, چلیں جی, بہت شکریہ. اویس مرزا بھائی ہمارے ساتھ آخر میں بیٹھے ہیں, ننے ہمارے مہمان ماشاء اللہ چیمپئن. بھائی کیا حال ہے, خیریت سے؟ الحمدللہ ماشاء اللہ. تو بول میں اس دفعہ بڑی آپ کی, رمضان میں بولے ہی جا رہے تھے آپ بھی بول رہے تھے, آپ کے ججز بھی آپ کے بارے میں ماشاءاللہ بول رہے تھے. کیسے سفر شروع ہوا یہ؟ الحمدللہ جامعۃ الرشید میں جب سے پڑھنے آیا اور حفاظ ایجوکیشن سسٹم میں داخلہ لیا, تو شروع سے ہی تھوڑا بہت شوق تھا تقریر کا, اور پھر یہاں پہ مواقع ملے اور ذرائع بنتے گئے. تو سفر تو پچھلے سال سے ہی شروع ہو گیا تھا, عربی کے سال سے. البتہ چینلز پہ جو ہے اس سال پہ گیا ہوں, اور رمضان میں تو صرف 2 ہی چینلز پہ جانا ہوا, بول اور PTV. اور ARYQ TV پہ جو ہے ربیع اول میں کوئز کا مقابلہ بھی جیتا الحمدللہ, اور تقریر کا مقابلہ جیتا نہیں لیکن پہلے راؤنڈ سے باہر ہو گیا تھا. اس میں ایک بڑی دلچسپ کہانی ہے جس کی وجہ سے جی باہر ہوا. بتائیں.
وہ موضوع جو تھا میرا وہ پوری تقریر میری تھی، اور آخر میں جو شعر تھا اس شعر کے آخری مصرع وہی موضوع تھا. تو تقریر بڑی صحیح جا رہی تھی الحمدللہ، اور احباب کو بھی لگ رہا تھا کہ میں جو ہے بڑے آرام سے اگلے راؤنڈ میں کوالیفائی کر جاؤں گا. صحیح. موضوع بھی یاد تھا جو تقریر کا مین موضوع تھا. تقریر کرتا کرتا آیا آخری شعر میں، آخری شعر کا جو مصرع تھا موضوع بالکل آخری لمحے وہ ذہن سے نکل گیا، اور کافی سوچنے کے بعد بھی ذہن میں نہ آیا. تو پھر وہ آخری مصرع چھوڑے بغیر. قسمت کی گیم ہوتی ہے. وہ ARY میں آپ لوگوں کے ساتھ جو ساتھی تھے ان کے ساتھ بھی تو بیچاروں کے ساتھ یہی ہوا نا، موقع پہ تقریر بالکل بھول گئے وہ فائنل میں. جی، اور بول کے فائنلسٹ ہیں ماشاء اللہ. بہت مبارک ہو آپ کو، عید کی بھی مبارک ہو یار. خیر مبارک، خیر مبارک ماشاء اللہ. بہت ساری، آپ بھی تو بہت ٹائم ہے آپ کے پاس. یہ تو بزرگ ہو گئے ہیں، اب انہوں نے شادیاں وادیاں کرنی ہیں، کھپ جائیں گے. آپ تو ابھی شروع ہوا ہے، تو انشاءاللہ آپ لمبا چلیں گے انشاءاللہ. ہیں بالکل انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر، بہت شکریہ. جی ناظرین محترم، سب ساتھیوں سے ماشاءاللہ بات ہوئی. حضرت استاد صاحب دامت برکاتہم کی شرکت سے 4 چاند بھی لگ گئے. عید کا دن بہت خوبصورت ہو گیا ماشاءاللہ. جاتے جاتے کچھ شاعری ہو جائے تھوڑی سی، تو میں مرزا محمد صاحب سے گزارش کروں گا کہ بھائی ذرا کوئی غزل اچھی سی سنائیں، کوئی دماغ کے جو ہے نا خلیوں کو کوئی سکون آئے. بالکل ایسے خشک پڑا ہوا ہے نظام. جی جناب. تو یہ غزل ہے، غزل کے اس میں لیجیے گا. جی جی پلیز. دیکھیں، ایک دکھ کے غم و رنج کا سایہ نہیں جاتا، ایک دکھ کے غم و رنج کا سایہ نہیں جاتا، اور پھر اسے اوزار میں ڈھالا نہیں جاتا. اچھا، بچوں کی طرح چیخنے لگتا ہوں میں اس وقت، بچوں کی طرح چیخنے لگتا ہوں میں اس وقت جب ہجر سہولت سے گزارا نہیں جاتا. اور بالکل بالکل ہارے ہوئے انسان کا جذبہ نہیں مرتا، ہارے ہوئے انسان کا جذبہ نہیں مرتا، وہ جیتنے نکلے گا تو پکڑا نہیں جاتا. اور ساون کے برسنے کی مثالیں نہیں اچھی، ساون کے برسنے کی مثالیں نہیں اچھی، کھنڈر ترے ملبے کو اٹھایا نہیں جاتا. اور روکوں نہ رکے دور ہی جاتا رہے مجھ سے، روکوں نہ رکے دور ہی جاتا رہے مجھ سے، اس موت کے منظر کو بھلایا نہیں جاتا. اور مخمور نگاہوں کا جنہیں شوق لگا ہے، مخمور نگاہوں کا جنہیں شوق لگا ہے، جو راس نہ آئے تو بجھایا نہیں جاتا. واہ بھائی واہ واہ. مکتا دیکھیں کہ توحید پہ قائم ہوں میں اس دور میں مرزا، مطلب کے سوا رب کو پکارا نہیں جاتا. کیا بات ہے، خوبصورت، زبردست مکتا، بڑا شاندار جناب. تو بہرحال سنا ہے وہ فراز کی غزل میں بڑا، جب میں نے سنا تھا کہیں کہ فراز صاحب کی آخری غزلوں میں سے یہ ایک تھی کہ وہ جس کا ایک شعر وہ بھی ہے نا کہ سنا ہے وہ بولے تو بات، ہاں کیا ہے پہلا ہاں اس کا ہاں وہ یہی ہے کہ سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں، یہ بات ہے تو چلو بات کر کے دیکھتے ہیں. سنا ہے دن کو اسے تتلیاں ستاتی ہیں، سنا ہے رات کو جگنوں ٹھہر کے دیکھتے ہیں، اور سنا ہے درد کی گاہک ہے چشم ناز اس کی، سو ہم بھی اس کی گلی سے گزر کے دیکھتے ہیں. اب اس کے شہر میں ٹھہریں کہ کوچ کر جائیں، فراز آؤ ستارے سفر کے دیکھتے ہیں. تو جناب محمد بن فیصل صاحب، سنا ہے اس کو بھی ہے شعر و شاعری سے شغف، سو معجزے اپنے ہنر کے. واہ بھائی واہ. جی دکھائیے معجزے جناب. دیکھیے کہ کبھی کبھی جو تیرے خواب آنے لگتے ہیں، واہ بھائی، کبھی کبھی جو تیرے خواب آنے لگتے ہیں ہمارے عشق کی لو کو بڑھانے لگتے ہیں. واہ واہ بھائی. اور تمہارے ابو کی باتیں، تمہاری امی کی ڈانٹ، تمہارے ابو کی باتیں، تمہاری امی کی ڈانٹ، میں کہہ نہیں رہا لیکن بہانے لگتے ہیں. واہ، یہ کزن میرج کی بات ہے، انٹرنل مسائل چل رہے ہیں نا، امی کی ڈانٹ ابو کی بات. ہاں جی. تمہارے ابو کی باتیں، تمہاری امی کی ڈانٹ، ہاں جی، میں کہہ نہیں رہا لیکن بہانے لگتے ہیں. شراب و نشہ و ساغر گل و لب و رخسار، واہ، تمہارے جال کے سب تانے بانے لگتے ہیں. کیا بات ہے، تمہارے جال کے سب تانے بانے لگتے ہیں. حسن لودھی صاحب کن سوچوں میں ہو، جال کے سب تانے بانے. جی. اور یہ شعر خصوصاً ناصر بھائی کی نظر جی کہ وہ کنچے کھیلنے والی پٹھان لڑکی ہے. چلو وہ کہا آپ نہیں کہا. وہ کنچے کھیلنے والی پٹھان لڑکی ہے، جہاں پہ مارے وہیں پر نشانے لگتے ہیں. صحیح ہے. اچھا، وہ کنچے کھیلنے والی پٹھان لڑکی ہے، جہاں پہ مارے
वहीं पर निशाने लगते हैं और नए ज़माने की सिगरेट पीने वालों को गए ज़मानों के हुक्के फंसाने लगते हैं। क्या बात है, नए ज़माने की सिगरेट, ये क्या इशारे मार रहे हैं खुदा के बंदे। अच्छा और देखिए कि फ़कीर आए तो उसको झड़क के भेजते हैं, फ़कीर आए तो उसको झड़क के भेजते हैं, कबूतर आए तो दाना खिलाने लगते हैं। वाह भाई वाह, और क्या बात। अबूज़र भाई की नज़र के हमें तो ले गई परदेस फ़िक्र इल्म माश, वतन में कितने अधूरे घराने लगते हैं। वाह भाई वाह अबूज़र साहब, ज़बरदस्त। या अधूरे से मुराद वो नहीं है। अच्छा जी जी। और देखिए कि हमारा इश्क भी है, हमारा इश्क भी है रोज़गार पर मौकूफ़, तभी वो मिलती है जब हम कमाने लगते हैं। वाह। वफ़ा कभी तो खुदा भेजता है, वफ़ा कभी तो खुदा भेजता है रिज़्क़ सुखन, और कभी हम अपना हुनर आजमाने लगते हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, ज़बरदस्त। और शुक्रिया जी। बस आखिरी लम्हात नाज़िम मोहतरम, और एक गज़ल मोहम्मद से हमने सुनी, और मैं एक, हम चाय वाले लोग हैं तो वो चाय वाली जो मैंने पढ़ा धमाली चाय वाला, वो बड़ा अच्छा मुझे लगा। तो मैं चाय से अगर आप मोहब्बत रखते हैं तो ज़रा ये सुनते हैं। फिर ईद के दिन चाय पीने का अपना मज़ा। जी बिल्कुल, अपना ही मज़ा है नहीं है। मैं कोशिश करता हूँ कि प्रोग्राम के बाद आपको चाय तो पिला ही दें, क्योंकि लम्स की आँच पे जज्बों ने उबाली चाय, इश्क पीता है कड़क चाहतों वाली चाय, क्या कहना है, केतली हिजर की थी गम की बना ली चाय, वसल की पी न सके एक प्याली चाय, मेरे दालान का मंजर कभी देखो आकर, मेरे दालान का मंजर कभी देखो आकर, दर्द में डूबी हुई शाम सवाली चाय, हमने मशरूब सभी मुज़रे सेहत तर्क किए, हमने मशरूब सभी मुज़रे सेहत तर्क किए, एक छोड़ी न गई हमसे ये साली चाय। ये पहेली कोई पूछे तो उसने, ये पहेली कोई पूछे तो कि उसने क्यों कर अपने कप से मेरे कप में भला डाली चाय, मैं यही सोच रहा था कि इजाज़त चाहूँ, प्रोग्राम से इजाज़त वज़ीर साहब, मैं यही सोच रहा था कि इजाज़त चाहूँ, उसने फिर अपने मुलाजिम से मंगा ली चाय, रंजिशें भूल के बैठें कहीं मिलकर दोनों, रंजिशें भूल कर बैठें कहीं मिलकर दोनों, अपने हाथों से पिला खैर सगाली चाय, क्या बात। इश्क भी रंग बदल लेता है जाने अहमद, इश्क भी रंग बदल लेता है जाने अहमद, ठंडी हो जाए तो पड़ जाती है काली चाय। नासिर साहब, ठंडी हो जाती है तो पड़ जाती है काली चाय, और कमाल का शेर वही था कि एक छोड़ी ना गई हमसे ये साली चाय। तो मिर्ज़ा साहब बस ये साली चाय, खैर सगाली चाय वही वाली है वो जो हमने पिलाई थी पड़ोसियों को। हाँ, खैर सगाली चाय, बिल्कुल। जनाब आँखों के ऊपर है आँखें। अल्लाह जी जनाब। खिज़ा समाई हुई है बहार आँखों में, खिज़ा समाई हुई है बहार आँखों में जी, ये किस गुमा ने बनाया मज़ार आँखों में, और बड़ा हसीन है मंजर भी उन ख्यालों का, बड़ा हसीन है मंजर भी उन ख्यालों का, जिन्होंने घर की अपना खुमार आँखों में, और मुबैनात में से हैं ये बेज़ुबां आँखें, बिला फरेब व शिबा एतबार आँखों में, हर एक ज़ईम का है मर्तबा जगह अपनी, हर एक ज़ईम का है मर्तबा जगह अपनी, अमीर इश्क का है इक़्तिदार आँखों में। क्या बात। और कुछ इस तरह से हवा अपने रुख को मोड़ेगी, कुछ इस तरह से हवा अपने रुख को मोड़ेगी, वो देखता ही रहा बार बार आँखों में, और हमारे वास्ते कुछ भी नहीं यहाँ मिर्ज़ा, सुखनवरों का बस, सुखनवरों का है बस निसार आँखों। क्या बात है, क्या बात है, वाह वाह। तो बुज़ुर्ग साहब इन्हिसार आँखों में ही है, तो मैसर आए तो तब मैसर आए तो अल्लाह। मैं तो ये कह रहा हूँ कि गली से गुजर के देखते हैं, सुना है मैंने कि दर्द की गाहक हैं, दर्द की गाहक हैं, चश्मे नाज उसकी खुदा के बंदे। चलें जी, सुना है उसके बदन की तराश ऐसी है कि फूल अपनी कबाएं कतर के देखते हैं। ये भी है इसका, ये मैं दूर निकल रहा हूँ, मैं क्या करूँ मैं जी बिल्कुल, फतवे तो आप लोगों ने जो हरकतें की हैं उस पर भी कम नहीं आएंगे, क्योंकि जो है क्यों जी हजरत, वाह। और मैंने ये सुना है कि ये गज़ल फराज के आखिरी गज़लों में है, पता है आपको, बिस्तर मर्ग पे लिखी हो खुदा के बंदे ने, हरकतें देख लो उसकी, मकी उधर के जलवे इधर के देखते हैं। मेरे साथ बेटा अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह कर रहा है। चलो सुभान अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, तस्बीहात हैं, सुभान अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। बहरहाल नाज़रीन मोहतरम, बहुत बहुत
شکریہ آپ سب کا اس پروگرام میں شریک رہنے کے لیے. اور آج ہم نے دانستہ تھوڑا لائٹ موڈ میں رکھا ہے اس پروگرام کو، بیکاز کہ ظاہر ہے عید کا دن متقاضی ہے اس بات کا کہ تھوڑا ہنسا جائے، تھوڑا سا خوشیاں بانٹی جائیں. تو ظاہر ہے اگر ہم کچھ غلط بھی بول رہے تھے تو ایٹ لیسٹ اس وقت کم از کم آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی ہوگی. تو بہرحال آپ سے اجازت چاہتے ہیں، انشاءاللہ اللہ کرے کہ آپ کی عید بہت ہی مبارک گزرے، خوشیاں بانٹیے اور اپنے بچوں کی عیدی مت کھائیے. اگر انہوں نے کسی رشتہ دار ان کو 500 روپے دے دیے ہیں تو ان سے لے کر اپنی جیب میں ڈالنا جائز نہیں ہے. یہ مفتیان کرام نے بتا دیا تھا. میں تھوڑا سا جی نہیں سر، میں ایسا نہیں کرتا. میں اس کو تھوڑا سا ہیلا والا مرحلے سے گزار کے یہ تو فائدہ اٹھا لے کہ میں ان بچوں کے منافع پہ ہی خرچ کروں گا اس کو مستقبل میں. اصل میں آپ کو ہیلے پتہ ہیں، دوسروں کو ہیلے نہیں پتہ. لیکن اس میں کوئی ہیلا نہیں ہے بھائی، بتاؤ نہیں لوگوں کو، اس میں نہیں ہے کوئی ہیلا، جائز نہیں ہے. جس طرح میں نے شروع میں کہا کہ اپنے آس پڑوس کا خیال ضرور رکھیں. بس آخری بات یہی جاتے جاتے اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو اور اس طرح کی ڈھیروں عیدیں ہم سب کے حصے میں آئیں، بعافیت، بخوشی، بصحت، سلامتی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.